أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيدنا إمام آج اگست 1973 کی 4 تاریخ ہے اور درس قرآن کریم کا آغاز سورہ یوسف کی آیت 107 سے ہو رہا ہے. 12:107 سابقہ آیت آپ کو معلوم ہے کہ بڑی وضاحت طلب تھی اور آدھا درس اس میں میں نے طرف کیا کہ بڑی اہم چیز تھی. ذہن میں آپ کے ہوگا تجدید یادداشت کے لیے دہرا دوں کہ وما یومنا اکثرهم باللہ الا وهم مشرکون. یہ ان کی اکثریت کو اکثر لوگوں کو تم یہ دیکھو گے کہ وہ زبان سے ایمان کا دعویٰ بھی کریں گے لیکن مشرک کے مشرک رہیں گے. یہ بڑی گہری چیز ہے. اسے سنیل صاحب ہلکا کر دیجیے, ان سب پہ اثر پڑ رہا ہے. یہ پنکھا وہاں ہے جی, اس کا سوچ کے وہاں سے اس کو ہلکا کر دیجیے. پنکھے کو ہے اچھا پا لیتا ہوا شیٹ کا بچارے آ جاتے تھے کہ وہ ان کو بڑی اہم چیز تھی. جیسے آپ کو معلوم ہے میں نے پچھلی دفعہ عرض کیا تھا کہ یہ مسلمان ہونے کے باوجود وہ مشرک جو مشرک رہتے ہیں, اور میں نے اس کی مختلف شکلیں بتائی تھی اور ان میں سب سے زیادہ فریب انگیز شکل وہ تھی جسے آج کل کی اصطلاح میں سیکولر گورنمنٹ کہتے ہیں. وہ سیکولر گورنمنٹ جو ان ملکوں میں عام طور پہ رائج ہے جنہیں ڈیموکریٹک یا جمہوریت پسند کہا جاتا ہے, اس کا ڈھانچہ یہ ہوتا ہے کہ عقائد, عبادات, شخصی قوانین یہ تو اسلام کے مطابق ہوں, شریعت حقا کے مطابق ہوں, اور باقی ملکی قوانین, زندگی کے ضوابط یہ سارے جمہوری طریقے سے طے پائیں. ان کے لیے یہ شرط نہ ہو کہ وہ خدا کی کتاب کے مطابق ہوں. یہ دو حصے کر دیے جاتے ہیں زندگی کے. ایک حصے میں بظاہر خیش اسلام ہوتا ہے, ایمان ہوتا ہے, اور دوسرا حصہ جو ہے وہ انسانوں کے وضع کردہ قوانین کے تابع چلتا ہے. اور اگر خدا کے ساتھ کسی اور اتھارٹی کو مان لیا جائے ایسا کہ اسے حق حکومت حاصل ہے تو یہ شرک ہے. اور ایک تو وہ چیز ہوگی کہ من لم یحکم بما انزل اللہ فاولئک هم الکافرون, وہاں یہ کہا ہے کہ وہ سرے سے اسے مانتے ہی نہیں ہیں. تو خدا, ذہنی کتاب, جیسا کہ اکثر کمیونسٹ کنٹری کے اندر یہ چیز ہوتی ہے, وہ مانتے ہی نہیں ہے. ٹھیک ہے, کھلے بندوں میں چیز آ گئی, کفر ہے. آپ دیکھیں گے کہ یہ ہمارے ارباب شریعت, علم برداران اقامت نظام خداوندی, یہ سب آپ دیکھیں گے کہ اسے کچھ کفر کو تو یہ اٹھا لیں گے. اور یہ جو اپنے ہاں کا شرک ہے اسے عین اسلام بتائیں گے. تاریخ پاکستان کے دوران جنگ کیا تھی, یہی چیز تھی نا. ہندو یہ کہتا تھا اور اس کے ساتھ ہمارے نیشنلسٹ علماء کرام تھے کہ اسلام کا تقاضا پورا ہو جاتا ہے اگر اعتقادات, عبادات اور شخصی قوانین کی آزادی مل جائے, اور باقی حصہ زندگی جو ہے وہ وہاں جمہوری طریقے سے طے پا جائے. جو ہی آپ نے زندگی کو دو حصوں میں تقسیم کیا, یہ تنویر آپ نے اس میں آپ لائے
یہ خدا کے ساتھ اور ملا دینے سے میں نے جیسا کئی دفعہ کہا ہے خدا کا اس میں کچھ نہیں بگڑتا. ساری دنیا خدا کو ماننا مانے انکار کر دے اس کا کیا بگڑتا ہے, وہ تو اس دن بھی خدا تھا جب دنیا تھی ہی نہیں. سوال وہاں کا نہیں, سوال تو تمہاری اپنی زندگی کے نظریے کا ہے. زندگی کو دو حصوں میں آپ نے تقسیم کیا تو یہ شرک ہو گیا. تو یہ جو چیز ہے کہ یہ سنویت, یہ ڈوئلزم جسے آپ کہتے ہیں, عام اصطلاح میں جسے نقد اور سیاست کو الگ الگ رکھنا کہتے ہیں, یہ ہے وہ چیز جسے شرک کہا ہے قرآن میں. عملاً توحید تو یہ ہے کہ خدا کی کتاب کے مطابق تمام معاملات زندگی طے کیے جائیں, یہ توحید ہے. اس سے انکار ہی کر دیا جائے کہ یہ کچھ طے ہے ہی نہیں, انسان اپنی عقل و فکر سے سب کچھ کرے گا, یہ کفر ہے. اور شرک یہ ہے کہ زندگی کے ایک حصے میں تو خدا کو مانا جائے اور دوسرے حصے میں اس سے انکار کر کے کوئی اور اتھارٹی لے آئے انسان, یہ شرک ہے. تو یہ شرک کی یہ شکل تو آج کل ساری دنیا نے کم دیکھی ہے. آج کی مسلمان حکومتیں جو ہیں ان میں بھی بیشتر وہی ہیں کہ جنہوں نے سیکولر فارم اپنے ہاں اڈاپٹ کر رکھا ہے اور کوئی نہیں سوچتا کہ ہم یہ کر کیا رہے ہیں سر. لیکن آج تو چونکہ آپ کے یہاں کوئی نہ مسلمان کا معیار ہے نہ اس کی کوئی ڈیفینیشن ہے, لہذا وہ بھی مسلمان ہے, یہ بھی مسلمان ہے, ہم بھی مسلمان ہیں. ایرانیہ کہتے ہیں ہمارا نظام حکومت سیکولر ہو جاتا ہے, مسلمان ہے اس کے باوجود. دیکھتے ہیں قرآن کیا کہتے ہیں, وما یؤمن باللہ الا وهم مشرکون. یہ جو اس قسم کے نظام ہیں, یہ زندگی کو دو حصوں میں تقسیم کر دینا, وہ جو سورہ بقرہ کی وہ آیت ہے, اگر دو میں نونا بے بادل کتاب ہوگا تب کرونا بے بار, یا ان کی یہ کیفیت ہے کہ کتاب خداوندی کے ایک حصے کو مانتے ہیں اور دوسرے سے انکار کرتے ہیں. کما جزا من تم کما جزا میں یا کرو زیادہ کمن تم کلا فضین فل حیات دنیا و یوم القیامت یو دونا الا اشد العذاب. دو بڈا پچاسی ہے آج بن جائے. کیا ان کی یہ کیفیت ہے کہ یہ دو حصے کر رکھے ہیں انہوں نے, ایک حصہ اعتقادات عبادات شخصی قوانین کا وہ خدا کے احکام کے مطابق, دوسرا حصہ جو ہے اس میں اس سے انکار وہ انسانوں کے خود ساختہ قوانین کے مطابق. اچھا ٹھیک ہے کر دیجیے, زندگی میں شرک کا نتیجہ اس نے کہا اس کے سوا کچھ نہیں, کہ اس دنیا کی زندگی میں بھی ذلت و خواری اور پھر آخرت کی زندگی کے اندر اس سے زیادہ شدید ترین عذاب جس کے اندر مستقبل. اس لیے شرک تو اس نے ظلم عظیم کہا ہے, سنگین ترین جرم بارگاہ انسانیت. اب یہ جو اس طرز زندگی سے تباہی آتی ہے, اب اگلی آیت ہو گئی ہمارے یہاں, ایسا ہمیں ان کاٹیا ہوں راشیوں کو من عذاب اللہ اور کاٹیا ہوں سات برتا ہوں لا یشعرون. تو کیا یہ انداز اختیار کرنے والے, یہ شرک کرنے والے, یہ مطمئن ہو کے بیٹھے ہیں کہ نہیں صاحب ہم سے تباہی نہیں آ سکتی. اس تباہی آنے کے دو طریق اور دو انداز ہوتے ہیں, یا تو یہ ایسے آیا کرتی ہے جیسے سورج کی روشنی مثلا آہستہ آہستہ اندھیرے کی چادر لپٹتی جاتی ہے اور یہ نئی روشنی کی چادر بچتی چلی جاتی ہے, بڑی غیر محسوس طور پر یہ چیز ہوتی ہے. یہ جو ڈھانپ لینے والی چیز ہوتی ہے وہ بڑی غیر محسوس طور پر آتی ہے. آپ کہیں بیٹھ کے دیکھتے رہیں گے کہ وہ دھوپ کس طرح سے سست رفتاری سے غیر محسوس طور پر آگے بڑھتی ہے, لیکن کیفیت اس کی یہ ہوتی ہے کہ وہ چھا جاتی ہے پھر ہر شے کے اوپر. ایک تو انداز یہ ہوتا ہے اور دوسرا انداز یہ ہوتا ہے کہ وہ بختن آ جاتی ہے سر,
اچانک آ جاتی ہے وہ ہم دا یا شرون، ان کے شعور میں بھی یہ بات نہیں ہوتی کہ کہاں سے یہ مصیبت آ جائے گی. اصل میں یہ جو طریق ہے یہ ہوتا ہے تو یہ بھی ایکومولیٹو افیکٹ ہی ہے، ایک مجموعی اثر ہوتا ہے آہستہ آہستہ سلو پوائزنگ کا، تو وہ جمع ہوتی رہتی ہے چیز تقریب والی، سزا کرنے والی، موت لانے والی چیز جو ہے. اور یاد رکھیے یہ موت بھی جو انسانی موت آتی ہے، بجرگ اس کے حادثہ کہیں ہو جائے تو وہ تو غیر تبھی اسے تو کہتے ہیں، کبھی موت کا سلسلہ ساری زندگی میں شروع رہتا ہے. وہ آہستہ آہستہ یہ چیزیں اندر جو تیڑی روگ جسے آپ کہتے ہیں یہ ہونی شروع ہوتی ہیں. ہر بیماری موت کے لیے ایک سبق بن جاتی ہے، اس سے آپ کو شکاری کیوں نہ ملے، ایک اثر چھوڑ جاتی ہے. تو وہ جس دن اس کا ایکومولیٹو افیکٹ کتنا ہو جاتا ہے کہ وہ تگڑا بھاری ہو جاتا ہے ریزسٹنس کی قوت کے اوپر، تو ایسے ہم کہتے ہیں کہ صاحب اچھا بھلا سویا تھا اس کی صبح، وہ اچانک ہی صاحب دو سانس لیے اس نے اور وہ موت واقع ہو گئی. پچھلے زمانے میں تو اس قسم کی موت کبھی کبھی ہوتی تھی، اس لیے کہتے تھے وہ بھی شہادت ہوتی ہے، اور اب تو پھر ہر تیسرا آدمی شہید ہو جاتا ہے. کیا میں یہ رہا تھا کہ قرآن نے دونوں طریقے قوموں پر تباہی آنے کے دونوں طریقے اس نے بتا دیے. ایک تو یہ ہے کہ خاموشی سے آہستہ آہستہ غیر محسوس طور پر وہ چادر کی طرح دشتی چلے جاتی ہے، اور ایک یہ ہے کہ وہ شعور نہیں ہوتا کہ آرام سے بیٹھے گا نہیں صاحب کوئی تباہی والی ہمیں نہیں آئے گی، لیکن وہ دب تکن آ جاتی ہے. شرک کے بعد یہ کہا، اب اس کے بعد وہ عظیم آیت آتی ہے جسے بیسویں دفعہ سامنے لایا گیا ہے، اور مگر کی اسٹیج کی اوپر عزیز آل من، ویسے تو قرآن سارا بے نسل بے نظیر ہے، اس کی پوری ساری تعلیم کی مثل کہیں اور نہیں مل سکتی، لیکن بہت چیزیں ایسی اس میں نمایاں طور پر ابھری ہوئی آ جاتی ہیں کہ ذہن میں نہیں آتا کہ مذہب کی سوچ سے یہ بات کہی جائے گی. مذہب میں سوچ، ایمان جسے کہا جاتا ہے، مان لینا جسے کہا جاتا ہے، وہ ہوتا ہے آنکھیں بند کر لینا کسی چیز پہ ایمان لے آنا. وہ اسی لیے جو ہمارے ہاں یہ ترجمہ اس کا فیت کا ایمان کا فیت ہوا، تو ہمارے یہ آنے والی نسل مانتی نہیں ہے. اس نے کہا کہ یہ بات غلط ہے کہ جس میں علم کو دخل نہ ہو، بصیرت کو دخل نہ ہو، اس بات کو آپ منوا رہے ہیں، سب مانا کیسے جائے اس چیز کو. انگریزی نے انہیں بڑھایا، ہم نے تو فیت کہہ دیا، ادھر ہم نے اس کو ایمان کہا تو ایمان کا مضمون کچھ اس قسم کا دے دیا. مذہب میں ہوتا یہ ہے، مذہب کا مدار ہی خاص کر فطرت چیزوں سے ہوتا ہے، سپر نیچرل سے ہوتا ہے، سپر فیشن سے ہوتا ہے، وہاں سوال ہی نہیں آتی ہے فکر کا، ریزن کا، ریشنلزم کا. تو اسلام بھی تو ہم کبھی تو ہم مذہب کی قسموں میں شمار کرتے ہیں، اسی اسٹیج سے بھی بولتا ہے. ویسے بھی بہرحال خدا کا ماننا، انبیاء کا آنا، مذہب کا یہ وحی کا آنا، یہ چیزیں تو غلط ہی صحیح، ان کا تصور دوسرے مذاہب میں، مذہب میں یہ چیزیں تو ہوتی ہیں نا، یہ قدر مشترک تو ہے. مذہب کی اسٹیج سے بولتا ہے اور کہتا کہ آپ تم بے رسول اعلان کر دو، ہاں جو ہی سبیلی، یہ ہے میرا راستہ، سبیلی سدھر نہیں ہے، راستہ ایک راستہ. یہاں آپ امت کے اندر کسی معاملے میں قطر کا پائیں اور دونوں طرح کی چیزوں کو سنت رسولہ کہیں، وہی جھوٹ ہے. ایک ہی راستہ، خود خدا نے کہا ہے ان ربی علی صراط مستقیم، وہ بھی ایک صراط مستقیم سے جاتا ہے. اس کے رسول نے کہا، جہاں کہا اس نے سلیم کہا ہے. ایک راستہ ہے، وہ پوری زندگی میں توحید سکھاتا ہے، تو آپ کی اجتماعی زندگی کے اندر کفر کا اور اختلاف سے سکھائے گا. کفر کے تو اس نے شرک کہا. بات میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایسے ہی سلیمی، یہ ہے میرا راستہ،
ادعو الى اللہ علی بصیرۃ، اور یہ یاد رکھو کہ میں جو خدا کی طرف سے میں دعوت دیتا ہوں تو علم و بصیرت کی بنا کے دعوت دیتا ہوں، یہ ان دونوں میں فیت نہیں ہے، کنوکشن ہے یہ، ترجمہ اس کا غلط کیا، وہ تو کرسچینٹی کے الفاظ انگریزی زبان کے اندر موجود تھے، ہم نے بھی اٹھایا اور وہ ترجمہ کر دیا، ہم نے کیا کہا، ان لوگوں نے پہلے ترجمہ کیے تھے ہم سے، مغرب والے کوئی الفاظ ہم نے اس میں استعمال کر دیے، سمجھے ہی نہیں کہ یہ کیا کر رہے ہیں ہم، ادعو الى اللہ علی بصیرۃ، میں جو تمہیں خدا کی طرف دعوت دیتا ہوں علی وجہ بصیرت دعوت دیتا ہوں، علم کی بنا پر، عقل و فکر کی بنا پر، شعور کی بنا پر، ریزن کی بنا پر، دلائل و برہان کی، براہین کی بنا پر دعوت دیتا ہوں، بصیرت ان کا ایک لفظ بڑا ہی جامع ہے، ریشنلی خدا کی طرف، خدا کی طرف دعوت اور ریشنلی دعوت، تم اعلان کر دو تم اس کے نکل سکتے، یہ ہے میرا راستہ، اور میں جو خدا کی طرف سے میں دعوت دیتا ہوں علی وجہ بصیرت دعوت دیتا ہوں، اور آگے ہے انا ومن اتبعنی، میں بھی اسی طرح دعوت دیتا ہوں اور جو میرے پیچھے چلنے والا ہوگا وہ بھی اسی طرح سے دعوت دیتا ہوں، سنت رسول اللہ کا مرتبہ وہ ہے عزیز آنے والے جو دین کی طرف علی وجہ بصیرت دعوت دیتا ہے، قرآن کا حدث آئی انا ومن اتبعنی، پہلی شہادت کا رشتہ کہ اتباع رسالت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کام کرتا ہے، جو دعوت کے گنگا علی وجہ البصیرت دیتا ہے، خدا نے رسول سے کہا کہ تم اپنے متعلق بھی کہہ دو انا ومن اتبعنی، اور جو میرا اتباع کرتا ہے، یہ ہے دین آپ کا، جس میں اب اصل وہ اصل کا نام لیا جائے تو سب سے پہلا فتویٰ آپ کو معلوم ہے، یہ دس معتزلہ آپ کے ہاں آتا ہے، وہ گالی قریباً بنا دیا انہوں نے، وہ ایک فرقہ بنا دیا، اس فرقے کے متعلق یہ ہو ہوا کہ وہ بغداد کی گلیوں میں اور ان کی نالیوں میں ان کے خون کالی سے بھی عرصہ سے جس طرح سے بہایا گیا ان کا خون، اور اس کے بعد اس قدر جھناؤنا بنا دیا گیا انہیں کہ اب بھی جس کے نام کے ساتھ وہ جی چاہتا ہے کہ اس کو کفر اور الحاد اور بدینی اور ان چیزوں سے ملوث کیا جائے، ایک لفظ اس کے لیے وہ معتزلہ کہہ دیا جاتا ہے، یہ کون تھے، یہ وہ تھے جو کہتے تھے کہ ہم خدا کی طرف دعوت علی وجہ بصیرت دیتے ہیں، یہ کافر اور مرتد، یہ مرتد کتنا جرم تھا، تو کہتے تھے کہ دین نام ہے خدا کی کتاب اور اصل انسان، یہ جرم تھا، خدا رسول سے کہہ رہا ہے کہ کہہ دو، کل اعلان کر دو کہ میں علاوہ جن بصیر دعوت دیتا ہوں، انا و من تبعنی، دعوت کیا تھی، وہی جو بات چلی آ رہی ہے توحید، سبحان اللہ وما انا من المشرکین، اور سن رکھو کہ میری دعوت شرک کی دعوت نہیں ہے، میں زندگی انسانی زندگی کو مختلف حصوں میں تقسیم نہیں کرتا، میں خدا کا دائرہ اقتدار زندگی کے تمام دوستوں کو محیط سمجھتا ہوں، اور آخری سانس تک اس کے اوپر قائم رکھتا ہوں، یہ ہے ما انا من المشرکین، اعتراض ہو گیا کہ صاحب یہ دعوت ہی جو سورت دعوت اصل و فکر کی بنا پہ، نہ کوئی موجزہ، نہ کوئی کرام ہوتا، نہ کوئی سوچدار، تو یہ کس طرح سے یہ دعوت ہے، کیسے یہ کیا شخص کہہ رہا ہے کہ میں خدا کی طرف سے پیغمبر ہوں، میں خدا کی طرف سے رسول ہوں، ہمارے جیسا کہ ایک انسان، ان کے اعتراضات تھے کہ یہ، یعنی یہ قرآن نے ان کا اعتراض
خود کوٹ کر دیا ہے. جرم کیا تھا؟ کیسا رسول ہے یہ ہم نے دیکھا بازاروں میں چلتا پھرتا ہے چودہ سو روپیہ تک. ہاں یعنی رسالت کے منافی ہے وہ. بیوی بچے ہیں اس کے, کھاتا پیتا ہے, مذہب نے تو تصوری کچھ اور دے رکھا ہوتا ہے. جب تک اس کے اندر فوراً فطرت ٹیکس نہ دیا جائے اس وقت تک تو وہ خدا کا بزرگ ہی. رسول تو خیر بہت بڑے مقام پہ ہیں, یہ عام اللہ کے مقربین اور یا اللہ جن کو منایا جاتا ہے ان کے لیے دلیل یہ ہوتی ہے کہ حضرت صاحب نے یہ کیا اور وہ کیوں ہو گیا. چلیے شہادت اور دلیل مل گئی ان کے مقرب ہونے کی, ولی اللہ ہونے کی, تو رسول کے متعلق تو یہ ہونا ہی چاہیے. کہا کہ ان سے کہہ دو اللہ ارسل من قبل کا الا رجال نوحی الیہم من اہل القرى. یہ کوئی میں تو بدن میں رسول دوسری جگہ ہے, انوکھی قسم کا میں تو رسول نہیں ہوں. جتنے رسول بھی آئے ان سے پوچھ کر دیکھو, پوچھ کر دیکھو. اہل کتاب تو قابل صاحب اپنے رسولوں کو جانتے ہیں, ان سے پوچھ کے دیکھو. جتنے رسول بھی آئے تھے سب تک فطرت کو یقین رکھنے والے نہیں تھے. جس طرح سے کہ وہ بشر اور مرد ہے, اسی قسم کے وہ انسان اور مرد. بات صرف یہ تھی کہ نوحی علیہم ہم ان کی طرف وہی بھیجتے تھے, وہ اپنی ذات میں کچھ اس قسم کی چیز نہیں تھے. ہم ان کی طرف وہی بھیجتے تھے, تین بستیوں کے رہنے والے ہوتے تھے, وہ بھی کہیں آسمان سے نہیں ٹپکتے تھے. انہیں میں سے ایک فرد کو منتخب کیا جاتا تھا, اس کی طرف ہم وہی بھیج دیتے تھے, اور پھر اس کے بعد پوچھو ان سے کہ جو ان کی بات کو نہیں مانتا تھا, جو اس کے خلاف چلتا تھا, پھر اس قوم کا نتیجہ کیا ہوتا تھا. دو باتیں عزیز آنے من دیکھیے, پہلے یہ چیز کہی تھی 105 میں کہ اعلان کر دو تم کہ میں خدا کی اجازت دیتا ہوں اور اس کے لیے کوئی معاوضہ تم سے نہیں چاہتا, میرا اپنا کوئی اس میں مفاد نہیں, منصب نہیں. یہ اگر نہیں مانتے تو ان سے کہہ دو کہ کوئی بات نہیں, یا تم بھی سمجھ لو کہ کوئی بات نہیں, یہ صرف انہیں کے لیے نہیں ہے. ان ہوا الا ذکر للعالمین, یہ تو تمام اقوام عالم کے لیے رابطہ حیات ہے. ٹھیک, کہا یہ تو ایک ایسی وحی ہے تمہاری طرف بھیجی جا رہی جو ایک نظری چیز ہے, تھیوریٹیکل چیز ہے, ایبسٹریکٹ کی چیز ہے, محسوس شے نہیں ہے. ان کی تو یہ کیفیت ہے وہ کائنات میں آئے تھے جس سماوات ولند جنون آ رہے ہیں وہ انہا مرزون, کائنات میں یہ چلتے پھرتے ہیں. وہاں قدم قدم کے اوپر اس قسم کی علامات بکھری پڑی ہیں کہ جنہیں دیکھا جائے تو فوراً انسان کا ذہن, بشرطے کہ وہ ذہن تعصب سے پاک ہو اور اپنے فکر سے کام لینے والا ہو, اور وہ ان باتوں کے اوپر ایمان لانے, ان کو بلیو کرنے کے اوپر آمادہ کر دیتا انسان کو. تو میں نے کہا تھا کہ قرآن نے خدا پر ایمان کا ایک بڑا ضرورت کائنات پر غور و فکر کو قرآن نے قرار دیا ہے, اور اس کے لیے میں نے بہت سی آیات پیش کی. تو اہل ایمان کی یہ نشانیاں بتاتا ہے کائنات, خارجی کائنات کی مشینری پہ غور و فکر کرنے والے ارباز فکر و تدبر, وہ متقی کی یہ نشانی بتاتا ہے. تو کہا کہ ان کی تو یہ کیفیت ہے کہ یہ کائنات میں سے ان گزرگاہوں میں سے چلتے ہیں اور اس کے بعد آنکھیں بند کیے ہوئے گزر جاتے ہیں. کائنات جو خارجی اس قدر عظیم کائنات قانون واحد کے سہارے پہ چلتی ہے. یہ جیسا کہ میں نے عرض کیا ہے اس دور میں تو ابھی لوگ اس پہ نہیں پہنچے تھے. ہمارے اس دور میں اس کائنات کے متعلق جو بیسک کریکٹرسٹک بتایا گیا ہے سائنٹسٹ کے نزدیک, تمام سائنسدان جس بنیادی دو بنیادی خصوصیتیں مانتے ہیں یہاں کائنات کی, ایک تو کاز اینڈ ایفیکٹ کا لا, دی لا آف کاز اینڈ ایفیکٹ, یہ علت معلوم جسے کہتے ہیں, جو کچھ ہوتا ہے اس کے پیچھے اس کی ایک وجہ اور سبب ہوتا ہے, بلا سبب کوئی چیز نہیں ہو سکتی, اور دوسری ہے دی لا آف یونیفارمٹی آف نیچر, کہ کائنات کی وحدت جو ہے یہ دوسری چیز ہے,
جہاں جس جگہ اس قسم کے حالات ہوں گے وہاں اسی وہی قانون وہاں کار کرنا ہوگا. کائنات میں شرک نہیں ہے. تمام سائنسدان آج تجربے کر کے اپنی لیبوریٹریز میں انہوں نے یہ دو قانون جو ہے مشترکہ قانون انہوں نے بتائے ہیں. علم سائنس کے لا اور کاز اینڈ افیکٹ کوئی بھی نتیجہ یا کوئی افیکٹ جو ہے وہ بغیر کسی کاز کے نہیں ہوتا, یہی ہے قانون. اور دوسری چیز جو ہے لا آف یونیفارمٹی آف نیچر. ساری کائنات میں ایک قسم کا قانون چلتا ہے اور یہ کہہ کے کہا کہ یہ لوگ تو ان چیزوں پہ غور نہیں کرتے, اس لیے نمازوں میں اکثر بندہ ہے ابلاو ہم مشرکوں. توحید پہ تو ان چیزوں نے لانا, وہی خداوندی پہ غور کرتے, یہ کائنات میں جو قانون خداوندی کار فرما ہے اس پہ غور کرتے, پتہ چلتا ان کو کہ توحید کار فرما ہے یہاں. تو یہ وجہ ہے کہ یہ شرک کرتے چلے جاتے ہیں. تو یہاں ذریعہ خداوندی کے ساتھ خارجی کائنات پر غور و فکر کو ضروری قرار دیا, اور یہاں ذریعہ خداوندی کے ساتھ تاریخی شواہد کو ضروری قرار دیا کہ یوں نہیں مانتے تو ان سے کہو کہ پہلی قوموں کے احوال و قواعد سے نگاہ ڈالیں, پھر دیکھیں کہ جس قوم نے اس قانون کے مطابق زندگی کی جو اب ہم دے رہے ہیں انہیں, اس کے نتائج کیا ہوئے, اور جس قوم نے اس کی خلاف ورزی کی اس کے نتائج کیا ہوئے. اصل ہم یقینوں سے لڑ دے سر کیسا کہنا آتے بت الدین ان سب لین کہ دیکھتے کہ وہ لوگ جو ان سے پیشتر گزر چکے ہیں یہ لفظ آپ کے بت الدین. ہمارے یہاں تو آخرت وہ آخرت نہیں کہتے ہیں, یہاں کی دنیا کے ساتھ تو انہوں نے کچھ رکھا ہی نہیں, کیونکہ اگر یہ معیار تسلیم کر دیا جاتا کہ خدا کے بتائے ہوئے پروگرام اور قوانین کا نتیجہ اس دنیا کے اندر بھی سامنے آتا ہے تو ان کا سارا چیز سارا گھرانا جو تھا وہ روز کے مٹی کی طرح بیٹھ جاتا. یہاں جس مذہب کو وہ اسلام کہہ رہے ہیں اس کا نتیجہ یہ ہے کہ اسلام کی اتنی خوبیاں بتانے کے بعد پھر مرثیہ پڑھنے لگ جاتے ہیں. ساری دنیا کے مسلمانوں کا مرثیہ, کوئی دو مسلمان اکٹھے ہوں عزیز آنے میں ان مرثیہ پڑھیں گے. ہماری کیا حالت ہو گئی, ہم ذلیل ہو گئے, خوار ہو گئے, انفرادی طور پر, اجتماعی طور پر, ساری دنیا کی قوموں کے اندر ذلیل خوار ہو گئے. کیا نار زندہ تو ساری کی کوئی حد ہے جینا نے مان کہ وہ پورے کا پورا عرب ملک یہاں سے وہاں تک سمندر کی طرح ایک ہی ملت وہاں بس رہی ہے جنہیں مسلمان آپ کہتے ہیں, اور وہ بھی وہ عرب جن کو یہ دعویٰ ہے کہ یہ قرآن ہماری زبان میں نازل ہوا, ہماری طرف نازل ہوا, اس سے بھی بڑا دعویٰ ہے ان کو. بات آ جاتی ہے بڑا سی شکتی لیکن یہ یقین نہیں ہوتی. 1958 میں یہاں ایک بہت بڑا سیمینار ہوا تھا پنجاب یونیورسٹی کی طرف سے, اس میں تمام ممالک اسلامیہ کے جید علماء کرام کو جمع کیا گیا تھا, یورپ کے بھی اچھے اچھے مفکر اس میں آئے تھے, اس میں کوئی ڈسکشن ہوئی تھی, پیپر بھی پڑھا گیا تھا. بہرحال جیسا کہ ہونا تھا پتا نہیں کس نے یہ غلطی کر لی کہ مجھے بھی بلا بھیجا. تو وہ میرے پیپر سے پہلے یہاں ان علماء کو جو باہر سے آئے ہوئے تھے خاص طور پہ اکٹھا کیا گیا اور کہا گیا کہ یہ ہے یہاں سب سے بڑا فتنہ. اس سیمینار کا محصل یہ ہونا چاہیے کہ اس کو کسی طرح سے شکست دے دی جائے. ٹھیک ہے جی, وہ دوسرے دن وہ پیپر تھا وہ وہاں پڑھا تھا نہیں, اور وہ ایسے بھی ان میں جو تھے وہ انگریزی میں پیپر تھا, انہوں نے کہا تھا کہ ویسٹ والے آئے ہوئے ہیں ان کے لیے خاص طور پہ یہ پیپر تمہارا بڑا مفید ہے کہ اس کو یہ پڑھیے. وہ پڑھا گیا. ان میں وہ بھی تھے کہ جو انگریزی جانتے تک نہیں تھے, سب سے پہلے مخالفت بھی کر دیتا. ٹھیک ہے,
اب وہ وفات پا گئے مصر کے, اب میں نام نہیں لینا چاہتا, مرحوم ہو گئے, سید خاص طور پہ لکھتے تھے انہوں نے, تو انہوں نے اٹھتے ہوئے کہنا شروع کیا کہ یہ کس طرح سے قرآن سمجھ سکتا ہے, یہ کس طرح سے قرآن جان سکتا ہے, قرآن ہم جانتے ہیں صاحب, اور دلیل یہ تھی کہ ہم قرآن جانتے ہیں, ہماری رگوں میں رسول اللہ کا خون جاری ہے ساری ہے. میں بیٹھا ہوا تھا یورپین کے پاس درمیان میں, انہوں نے مجھے خاص طور پہ کہا تھا کہ ان میں بیٹھو, ذرا باتیں باتیں ان سے کرتے چلے جاؤ, ان میں سے کس کو بٹھائیں یہاں, لگے کہ ہماری رگوں کے اندر رسول اللہ کا خون جاری ہے ساری ہے. میں نے کہا ابو جہل تک تو نہیں کہا جاتا, خون تو وہاں ایک ہی تھا دو دن میں, سننے کی اگر بات ہے تو خون ہماری رگوں میں ہوتا ہے. اب جہاں یہ حد تک صدق کا معیار قرار پا جائے, کیا کہا جائے کہ یہ ہے نا, میں کہہ رہا تھا کہ یہاں تو یہ آخرت کا لفظ ہمارے ہاں آخرت کے لیے, اور پھر آخرت کا لفظ بھی مجھے وہ بھی آگے کے لیے, تو اقبال نے جو بات چیزیں بڑے ہی دل کے سوچ سے سنایا ہوا وہ کہتا ہے کہ گھنٹہ بھر میں انتظار کرتا رہا, یہ کرتا رہا, مسجد بتاتا رہا اسلام کیا ہے وہ ہے, اور اس کے بعد عبدالی صاحب نے وہ کہا کہ الہی عاقبت محمود گھر والا ہے اللہ محمد رسول اللہ, یا اللہ ساری عاقبت بتایا ہو جائے انہیں سر, اس دنیا کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے. وہاں یہ کہتا ہے اصلم جو تیرو فل ارد فانگی گرو, کیا یہ چلے پھرے نہیں ہے اس دنیا کے اندر, کیا انہوں نے اپنی آنکھوں سے نہیں دیکھا کیسا کہنا آتے بت اللہ دینا نہیں کر دیا, ان سے پہلی قومیں جو گزر گئی ہیں ان کی آتے بت کیسی ہوئی, جو تیرو فل ارد پیم گرو اپنی آنکھوں سے, وہ آخرت تو نہ اس عرض پہ ہے نہ آنکھوں سے دیکھی جاتی ہے, قرآن یہ بتاتا ہے آخرت چل جاتی ہے. اکبا تو چیز بڑی عجیب ہے عزیز والے من, ہر عمل جو آپ کرتے ہیں وہ پہلے عمل کرتے ہیں, اور جیسے قرآن کہتا ہے کہ یہ کر کے تو چلا جاتا ہے اور نتیجہ اس کے پیچھے لگ جاتا ہے, چل رہا بچوں چلے جانا, کہا تھا نا جسے وہ دم کہتا ہے, جیسے یہ جن چنتی ہوئی ہوتی ہے نا کسی نواسی کے پیچھے, تو جہاں چلا جائے وہ چنتی ہوئی لگی ہوئی ہے پیچھے, وہ پیچھے ہوئی چھوڑ, ہر کام جو انسان کرتا ہے اس کے پیچھے اس کا ایک نتیجہ آتا ہے لگا ہوا ہے, تو وہ تھوڑا نقدے ہیں گنجی میں کہنے پیچھے پیچھے آخا بات, یہ ہے وہ جو نتیجہ پیچھے لگا ہوا ہو, ان سے کہو کہ چلو پھرو اور دیکھو کہ پھر تم قوموں کے اعمال کا نتیجہ کیا ہوا, تو وہ ہوا نا جو کہا کہ چلو پھرو ان ملکوں کے اندر, دوسری جگہ یہ ہے کہ تم ان کی بستیوں سے گزرتے ہو, ان کے کھنڈرات پر ان کی طرح ہی کی داستانیں لکھی ہوئی ہیں, وہ تو تاریخ نے تاریخ تو کتاب کے اندر لکھے ہوئے نوشتوں کو نہیں کہتا, وہ تو آر کے عربی میں بھی نہیں کہتا ہے کہ جاؤ کھودو ان زمینوں کو اور دیکھو ان کا انجام کیا ہوا, من قبل ہند اور تم دیکھو گے ان کا انجام کیا ہوا, ذرا دار الآخرت خیر الذین اتقوا, اور یہ بھی تم دیکھو گے کہ مستقبل میں آخر العمر جسے آپ کہتے ہیں وہی لوگ کے جنہوں نے قوانین خداوندی کی نگہداشت کی ان کے حصے میں وہ چیز آئی. آخرت کا ترجمہ اگر فیوچر کیا جائے تو آپ دیکھیے یہ قوم کہاں پہنچ جائے, ایک وہ شخص ہے جو مساد حاضرائی کے لیے ہوتا ہے, زور والی کھا لی شام تو مولا پھر گئے چلے ہوئے سبق تک باقی, ایک وہ قوم ہے کہ جو آج اس چیز کو دکھاتی ہے دس دن تک اس کی نگاہ جاتی ہے, پوری جنریشن تک نگاہ جاتی ہے, نسلوں تک اس کی نگاہ جاتی ہے, یہ ہے اس قوم کا مستقبل, مستقبل کو دیکھنے والی قوم جو ہے وہ ہے جس کے حصے میں اس دنیا جاتی ہے, فیوچر پہ نظر رکھنے والی,
اور یہ ٹھیک ہے کہ انسانی زندگی کا فیوچر یہیں ختم نہیں ہو جاتا. زندگی تو یہاں ختم ہونے والی شے نہیں ہے, یہ تو جسم ختم ہوتا ہے انسان کا, گھوڑا راستے میں رہ جاتا ہے, گاڑی بدلنی پڑتی ہے کسی جنکشن پہ جا کے, مسافر تو اس کے اندر سے نہیں مرتا, وہ تو مستقبل آگے چلتا ہے. لہذا جسے آخرت کا ایمان کہا گیا تھا, ہر سانس کے بعد اگلا سانس جو ہے یہ پہلا سانس جو ہے اگلے کی آخرت ہو جاتا ہے, مستقبل کا سانس آخرت ہو جاتا ہے, کل کا دن اس کا آخرت ہو جاتا ہے, اگلا سال ہو جاتا ہے, ایک جنریشن کے بعد دوسری جنریشن آخرت ہو جاتی ہے. اور اسی طرح سے چلتے ہوئے انسان کی اس زندگی کے ساتھ آگے جب یہ باڑھ کی ذرا سی گزر کے ہمیں چمن میں گزر داخل ہو جاتی ہے, ہماری نگاہوں سے اوپر ہو جاتی ہے, وہ بھی آخرت ہوتی ہے. جس قوم کو یا دل آخرت کو ہم یوں کے نون پہلے قرآن کی آیت کے اندر ہی آیا, یہ قوم ہے جو دنیا کے اندر سر بلند ہوگی, دل آخرت سے ہم یوں کے نون مستقبل کے اوپر نگاہ رکھنے والی. آج ہم ہر ایک کہتے ہیں کہ فیوچر کیسا ہوگا اس کا, یہی ترجمہ ہے اس کا آخرت. اور یہ جو میں یہاں کہہ رہا ہوں والا دار الآخرت خیر اللہ جی نتا ہو, اس کے بعد ایسا لاگ تھا کہ لوگ کیا اپنے فکر سے یہ کام دے کے بات ہی کام, وہ جو آخرت ہے اس کے مطابق تو یہاں ہم یہ چیز نہ دیکھ سکتے ہیں نہ ہم اس کو اس عقل کو یوں سمجھتے ہیں, بنائے ہے اس کے لیے. تو ضروری تھا کہ جہاں ایک طرف ان قوموں کا انجام بتایا, عاقبت بتائی کہ جنہوں نے ان خلاف خلاف ورزی کی, ان قوانین کی, ساتھ ہی ان قوموں کا انجام بھی بتایا جاتا کہ جنہوں جو اس کے مطابق چلے, تو وہ اگر یہاں دکھائی دینا تھا تو یہ بھی تو یہیں دکھائی دینا چاہیے تھا. اور پھر اس کے بعد میں نے کہا کہ اس آخرت کا ممکن نہیں, نہ کوئی ہو سکتا ہے, وہ تو ہمارا ایمان ہے, لیکن آخرت یا فیوچر وہی نہیں ہے. یہاں ہر آنے والا دن جو ہے وہ آخرت کا دن, اور کیا بات ہے صاحب, جو حدیث صحیح ہوتی ہے چمک اٹھتی ہے, وہ پڑی ہوئی جو بینر کے اوپر میں نے اسی لیے لکھ کے لگا دیا, حضور نے فرمایا کہ جس شخص کے دو دن ایک جیسے گزر جائیں, یعنی اس کا آج گزشتہ کل سے زیادہ پروگرام نہ ہو, جس کے دو دن ایک جیسے گزر جائیں وہ تباہ ہو گیا تھا, وہ تو اس سے فیوچر حضور کو قرار دے رہے ہیں کل کے مقابلے میں آج فیوچر. اگر وہ آج بھی کل ہی جیسا ہے تو جامد ہو گیا نا انسان, متحرک ہو رہا, زندگی تو حرکت چاہتی ہے. یعنی ایک تو یہ ہے کہ وہ چیز سے اس کے دل سے پوچھئے, اس کے جگر سے پوچھئے, جس کے آج جس کی منزل نسور کل سے دور ہو, سکھی پہلے سننا کیا یہ ہم جہاں آپ بیٹھیں گے مسلمان کی مجلس میں ماضی کا قصہ بڑھا دے چلے گا, اور مسلمانوں نے یہ کیا, صدر اعظم میں یہ ہوا, اور انہوں نے یہ کیا, اور انہوں نے یہ کیا, ماضی کا قصہ. اور اس کے بعد پھر وہ ایک ان کے یہاں حدیث بن گئی, روایت بنا دی ہے, کہا ہوا یہ ہے کہ سب سے بہتر زمانہ میرا ہے, اس کے بعد پھر بدتر, پھر بدتر, پھر بدتر, پھر بدتر. کسی قوم کا یہ ہوا بدتر, واپ رکھیے گا, یہ نہ ماننے والی قومیں جو تھیں ان کو تو ہر نیا سورج پہلے سے زیادہ درخشندہ ہوتا ہے, وہ تو دیکھتے ہی ہے کہ فیوچر کیسا ہے, پلان آن فیوچر بھی ان کے یہاں ہوتی. وہ تو انسانیت کی بدبختی ہے کہ ان سندوں نے فیوچر اسی زندگی کو جسم کے زندگی کو فیوچر مان لیا, ورنہ اگر ذرا سی بات کوئی ان کے سامنے مقام کبریا رکھنے والا ہوتا اور ان کو بتانے والا آج ہوتا کہ فیوچر یہی نہیں ہے, آگے چلنے والی بات ہے, تو اس لیے نہیں آج انسانیت کہاں ہوتی, وہ فیوچر پہ انعام رکھنے والے ہیں. تو دونوں چیزیں یہاں جناب, چاہے یہ چلے پھرے نہیں, انہوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا نہیں کہ وہ اقوام جنہوں نے اس قانون کی, اس نظام کی خلاف ورزی کی, ان کا انجام کیا ہوا, اور جو اس کے مطابق چلے ان کا مستقبل کیسا ہوا.
اکیلا کہاں چلوں؟ کیا یہ اصل و فکر سے کام نہیں لاتے؟ میں نے کہا تھا نا کہ مذہب کی اسٹیج سے بات کر رہا ہے قرآن. ابو اللہ ہے اللہ بصیرت ہے, آخرت اور آخرت کے الفاظ یہاں آئے ہوئے ہیں اور کہتا ہے اصلا تعقل ہوں. اصلا تو انہوں نے نہیں کہا, ان لوگوں میں جن میں یہ کہتے ہیں کہ کیا اس میں ان کو بلیف نہیں ہے, اصلا تعقل ہوں. یہ تو اصل و فکر کی بات ہے اور یہ ٹھیک ہے, بعد کی زندگی کے متعلق بھی وہ دلائل دیتا ہے, دلائل کی گراہتیں منگواتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ وہ زندگی کیسی ہے یہ تو تم آج نہیں سمجھ سکتے. رحم مادر میں بچہ ہزار اپنا تم کیوں نہ اس کو وہاں سمجھائے, اس کے ذہن میں آ نہیں سکتا کہ ایک قدم کے اندر باہر دنیا کیسی ہے. ذرا سی تو ہو جاتی ہے. یہ ہم ایک بڑے سے محیط ایک رحم کے اندر ہیں, یہاں اس کائنات میں ایک تداش نشت ثانیہ ہے نا اس کے بعد کی, ایک نئی تداش ہے نا اس کے بعد کی. وہ تو اس خارجی دنیا میں آتے ہی جب بچہ ہوں ہم کھولتا ہے تو نظر آ جاتا ہے کہ اس سے پہلے تو صاحب یہ بات نہیں آتی. کیسی ہے وہ سنا حقیقت کیسی ہے یہ نہیں سمجھ میں آتی ہے. وہ ضرور یہ قرآن سمجھا دیتا ہے عزیز عالمان, اور اسی لیے اس نے اس زندگی کے متعلق بھی حوالہ تھا تفکرون بھی کہا ہے, تعقلون بھی کہا ہے. اپنے فکر سے یہ سمجھایا جا سکتا ہے کہ زندگی یہی ختم نہیں ہو جاتی, آگے چلتی ہے. اور اب تو یہ لوگ بھی آنا شروع ہو گئے ہیں اس کے اوپر, لیکن میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہاں یہ زندگی آخرت اور آخرت کے الفاظ اٹھارا تھا تعلوم, لیکن یہ جو چیز بتائی گئی کہ نہ ماننے والوں کا انجام یہ ہوا, ماننے والوں کا مستقبل یہ ہوا, کہا کہ یہ پھر یہ یوں ہی نہیں ہو گیا. بڑا سخت ٹکراؤ ہوتا تھا, ہاتھ پر بادل کا ٹکراؤ تو پہلے دن سے چلا آ رہا تھا. ایک اسٹیبلشڈ سسٹم میں جا رہا ہو اس کو اکھیڑنا, درہم درہم کرنا, اس کی جگہ ایک نیا نظام قائم کرنا, وہ جن کا وہ نظام ہوتا ہے وہ آسانی سے تو اس کو اکھیڑنے نہیں دیتے تھے. یہی ہے جسے کشمکش یا کو باطل کہتے ہیں. مفاد طرف وہ ان کے اتنے مفادات چھن رہے ہوتے ہیں, باقی کچھ نہیں رہتا ان کے پاس. پورا ٹکراؤ ہوتا ہے. یہ جو رسول آتا ہے, پیغمبر آتا ہے, انقلاب جس نے لانا ہوتا ہے, یہ پیغام دیتا چلا جاتا ہے. پہلی چیز اس کی یہ ہوتی ہے, یہ رسول صرف پیغام ہی نہیں دیتا عزیز عالمان, یہ چٹھی رسان نہیں ہوتا. صرف پیغام پہنچانے کے بعد اس پیغام کے مطابق اتنا ایک نظام کو شکل کرنا ہوتا ہے. نظام کی تشکیل کا خشت اصل یہ ہے کہ ایک جماعت بنانی ہوتی ہے جو ہم آہنگ ہوتی ہے اس کے ساتھ. یہ ہے جماعت مومنین جسے کہا, اور اس کے بغیر تو کوئی نظام, کوئی انقلاب آ نہیں سکتا, کوئی نظام قائم نہیں ہوتا. جب تک ایک ایسی جماعت نہ ہو کہ جو ایمان رکھتی ہو, ایمان قرآن کے معنوں میں کنوینسڈ ہو اس کی صداقت کا, یہ جماعت وہ بناتا ہے وہ رسول. لیکن اس کے راستے میں ضرور مشکلات ہوتی, جماعت آسمان سے تو لاتا نہیں, فرشتوں کی جماعت ہونی ہوتی تو پہلے ہی ہم اس کے ساتھ لاکھوں کروڑوں ہوتے. تو قرآن بتا رہا ہے کہ اللہ جی مسلی ہے تم وہ مرائے کرتے تم اللہ مرائے کرتے ہیں سلو نہ نبی, وہ کہتا ہے فرشتے خدا کے فرشتات جان یا مرائے گا, اور خود خدا اس رسول پر اور اس جماعت پر تحسین و تبریک کے خون میں شاور کرتے ہیں. فرشتے بھی اس طرح سے ان کے ساتھ ہوتے ہیں, لیکن اس نے تو انسانوں میں سے جماعت بنانی ہوتی, اور انسان جو مخاطب ہوتے ہیں وہ سارے اس مقاب طرف گروہ کے ہوتے ہیں. ان میں سے چن چن کے اپنے ساتھ ملانا کوئی آسان کام ہے؟ یعنی ابو جہل اور عمر جو ہیں, ان میں سے چن کے کسی طرح سے اپنے ساتھ کسی کو بنانا, ملا لینا. عمر کو ملانے میں آپ سمجھتے ہیں کہ کتنی دقت پیش ہوگی؟ ابو جہل نے کیا کچھ نہ کیا ہوگا, کہا یہ کیفیت ہو جاتی تھی, عرصہ اتنا گندا ہو جاتا تھا کہ اس کشمکش میں
حتی اذا تیأس الرسل پھر وہ بات آ گئی کہ جس کی تشریح میں میں نے کہا نا کہ کبھی کبھی تو دیگر شک ہو جاتا ہے حتی اذا تیأس الرسل و ظنوا انہم قد کذبوا. عام اس کا ترجمہ اور تفسیر جو دین آئے آپ اٹھا کے دیکھیں کہا یہ جاتا ہے کہ قرآن کے رسول بھی مایوس ہو گئے وہ ظنوا انہم قد کذبوا اور خیال کرنے لگ گئے کہ ان کے ساتھ سبحان شک معاذ اللہ جو بھی بولا تھا لاغلب انہیں آنا ہے اور اتنی جو قرآن نے کہہ دیا یاد رکھتے ہم اور ہمارے رسول غالب آگے رہے گا یہ کہا جاتا ہے اس کے لیے. پہلے یہ چیز کہی پھر اس کے بعد جو اس میں پھنس گئے ارد گئے تو نکلنے کا راستہ نہ ہوا تو صاحب یہ کیا بات ہو گئی کہ رسولوں کے متعلق یہ ذہن میں چیز لانا کہ صاحب وہ یہ سمجھنے لگ گئے تو صاحب ہمارے ساتھ بھی خدا نے میں ایسا کر رہا ہوں نا تو خدا نے ریل بھی دیکھی کہ دس لایا جائے صاحب تب یہ تو دے رہے گا پتا میں راستہ گر کے ان کو نکلتا ہے کہ صاحب دوسری کرت میں یوں آیا ہے یا اللہ عزیزان من یہ جو اس طرح سے کرت والا آپ کے یہاں عقیدہ ہے ایسی بڑی سازش ہے قرآن کے خلاف کہ بڑی سے بڑی دشمن کافر قوم بھی یہ کچھ نہ کر سکتی جو اس عقیدے نے آپ کے ساتھ کیا. آپ نے نہ پڑھا ہو تو ضرور پڑھ لیجیے ابھی سب کتنا ہے نا جولائی کے کرتے میں جولائی تو ہاں اس طرح سے صرف پر مضمون کے لیے اسلام میں جو میرا چاہا ہوا ہے آپ کو معلوم ہوگا کہ اس کے معنی کیا ہے. لفظ ایسا رکھا ہوا جس سے یہ نظر آتا ہے کہ جیسے وہ قاری آتے ہیں نا یہ حجاز کے قاری ہیں یہ مصر کے قاری ہیں ان کا انداز کیرت اور ہوتا ہے ان کا اور ہوتا ہے تو وہ یہ ہوتا ہے کہ پڑھنے کا کچھ طریقہ اور ہوتا ہے اور ان کو تو پتا نہیں جیسے یہ کیرت کا استراح ان کا بھی جو وہاں سے آتے ہیں وہ ہوتا یہ ہے کہ حجاز والے جو ہیں یہ دو راگ ہوتے ہیں حجاز والے جو ہیں وہ بھیروں کے اندر اب قرآن کو میں تو پڑھتا ہی کہوں گا لفظ کے ساتھ کچھ اور آنا چاہیے اور یہ مصر والے جو ہیں وہ دوسرا ایک راگ ہوتا ہے بھیرمی راگ ان کے یہاں حرام ہوتا ہے اور راگ میں یہ کرتے سن سن کے سبحان اللہ کرتے چلے جاتے ہیں. بہرحال کرت کے معنی تو یہی کاری کے معنی تو یہی ہوتا ہے نا کہ کوئی چیز پنجابی کے تو یہ کس انداز سے قرآن پڑھتا ہے یہ کس انداز سے قرآن پڑھتا ہے یہ عقیدہ ہے آپ کے ہاں بے شمار آئے ہیں میں نے وہ گرائی ہیں جو اپنے میں تقریباً 2000 کے قریب جن میں یہ مانا جاتا ہے کہ یہ جو قرآن ہمارے پاس مروت چلا آ رہا ہے اس میں یہ اور طرح ہیں اور جو صحابہ کے پاس اپنے اپنے نسخے تھے اس نے کہا تھا کہ نہیں یہ آیت یوں نازل ہوئی تھی تو یا میرے اللہ اسے کہا جاتا ہے اصطلاح سے کرت کہ یوں بھی آئی ہے اور یوں بھی آئی اور یہ جو یوں اور یوں ہے نا اس میں مانو میں زمین آسمان کا فرق پڑ جاتا ہے یوں بھی آئی ہے کرت حضرت ابن عباس میں یوں آئے یعنی وہ حضرت عثمان کے زمانے میں موجود تھے یا جب بھی ان کی تاریخ کے مطابق قرآن کو مرتب جمع کیا گیا یہ تو سارا ہی کچھ سے غلط ہے نا قرآن تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود جمع مدزم مرتب فرما کر اسی شکل کے اندر مرتب کیا تھا
لیکن بہرحال جب بھی یہ کہتے ہیں کہ ہوا تھا اس زمانے میں یہ سارے صحابہ موجود تھے اور ان کے متعلق یہ چیز آج کی روایات ہیں کہ ان کے پاس اپنے اپنے الگ الگ طریقے تھے. صحیفہ ابن عباس، صحیفہ ابن مسعود، صحیفہ یہ، اور ان میں یہ آیتیں جو لکھی تھی اور ان کے ساتھ روایتیں دی ہوئی ہیں کہ حضرت ابن عباس وہ اس آیت کو یوں پڑھتے تھے. اس میں آپ دیکھیے گا مثال بھی اس کی جو میں نے دی، یہی جو قرآن کی آیت ہے کہ اس کے بعد تم وہ عورت اس سے نکاح کر لیا کرو ایک مہر دے کر، یہ تو ہے آپ کے ہاں جو قرآن میں موجود ہے، اور نکاح تو آپ کے ہاں معلوم ہے کہ ایک معاہدہ ہے اس ازدواجی زندگی بسر کرنے کا، وہ اس کے بعد موت سے یا طلاق سے ٹوٹتا ہے، خشک ہوتا ہے. ایک ہمارے ہاں طریق ہے شیعہ حضرات کے ہاں، آپ کو معلوم ہے میرا تعلق کسی فرقے سے نہیں، کسی فرقے پہ میں تنقید نہیں کرتا، ایک مشکل میرے واقع ہے. تو یہ عرض کرتا ہوں ان کے ہاں یہ ہے کہ وہ ایک مدت سے مہینہ کے لیے یہ معاملہ طے کر دیا جاتا ہے، اسے متا کہا جاتا ہے، مدت سے مہینہ کے لیے. ان کے ہاں یہ بھی عقیدہ ہے کہ یہ آیت جو تھی نازل ہوئی تھی اس میں یہ الفاظ تھے کہ تم نکاح کرو ان کے ساتھ ادا عدل مسلم، ایک مدت مقرر کر کے اس کے کس پہ ہے بنیاد ان کی طرح سنی گیا جی. انہوں نے تو فوراً ان کے ذمے اعتراض جڑ دیا نا کہ صاحب قرآن کی محرم مانتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ یہ روایت کیوں نازل ہوئی، ٹھیک ہے الکافی میں ہے کہ جن نازل ہوئی تھی. آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے ہاں حضرت ابن عباس کی یہ طرف ہے کہ یہ آیت یوں نازل ہوئی تھی ادا عدل مسلم. حضرت ابن عباس تو یہ نور کے حضرت ہیں، نور تو نہیں ہے. تبری تفسیر لکھتا ہے اور اس میں اس آیت کے نیچے یہ لکھتا ہے کہ ایک تو طرف یہ ہے جس میں علاج عدل مسلم نہیں ہے، یہ الفاظ وہ قرآن میں ہے ہمارے ہاں وہ لکھتا ہے، لیکن اگر کہ ابن عباس کی ایک طرف ہے جس کے اندر یہ لکھا ہے الا عدل مسمہ. میں نے بتایا یہ اختلاف کرت کے معنی کیا ہے، قبل تو میں ابھی عرض کروں گا یہ زور زبر سے بھی کتنا فرق پڑ جاتا ہے قرآن میں. وہ آیت کے اندر ایک ٹکڑا ہے جس ٹکڑے سے نکاح اور نکا کا فرق سامنے آ جاتا ہے، نکا قرآن کی روح سے اس کی طلب مل جاتی ہے. حضرت ابن عباس کی یہ طرف الا عدل مسمہ تھا. اس کے بعد وہ ابن صاحب نیچے اس کے روایت لکھتے ہیں کہ صحابی دوسرے جو تھے وہ گئے حضرت ابن عباس کے پاس، انہوں نے اس آیت کو پڑھا تو انہوں نے کہا کہ نہ الا عدل مسمہ بات کرو. انہوں نے کہا کہ صاحب وہ تو ہمارے قرآن میں تو یہ نہیں ہے، اس کے اندر کہنے کے کیا کہتے ہو، میں تو تمہیں کہتا ہوں کہ الا عدل مسمہ. تو حضرت ابن عباس نے لکھا جو ہے وہاں کہ خدا کی قسم کھائی تین دفعہ کہا کہ خدا کی قسم یہ ہے اس طرح بھی نازل ہوئی تھی جیسے میں کہہ رہا ہوں. اور آج بھی آپ کے ہاں یعنی آپ کہیں گے نا کہ غزی روایتیں ہیں، یہ اس زمانے کی بات ہے، گزر گیا کس کو چلا غزی تھی ختم ہوئی ہے تم چلو قرآن ہمارے پاس ہے نا. قرآن میں آپ دیکھیں گے جہاں تصویریں آپ کے یہاں آئیں گی وہاں اس آیت کو لکھا ہوگا پہلے جو جیسے اس قرآن میں ہے اس کے نیچے لکھا ہوا تیرے میں ہو جی اتنے بعد میں یوں آیا ہے. کیا سن رہے ہیں آپ ان روایات کی بنا دو اس کا لیس کو پاس ان چیزوں کو لیس کہاں لے جاؤ گے آپ، اور آپ کو معلوم ہے کہ پھر کہاں کہاں یہ آ جاتی ہے فیرت. یہ شیعہ سنی کے ہاں ایک اختلاف وضو میں ہے، سنی پاؤں کو دھوتے ہیں شیعہ اس پہ مسا کرتے. وضو کی آیت کے اندر ایک لفظ ہے ہر جولا تم، یہ لام کے اوپر لفظ ہے. وہ عربی جاننے والے جانتے ہیں کہ یہ جسے فرق کہتے ہیں زیر زبر کا جسے فرق کہتے ہیں، یہ فرق عربی زبان میں
کتنے بنیادی میں بدل دیتا ہے. یہ زور لگا تھا پر اس زبان کا بڑا انحصار ان چیزوں کے حدیث سے آپ کرتے ہیں. یہ اس آیت کے اندر جس طرح سے یہ لفظ ہے لام کو زبر سے پڑھ لیا جائے تو یہ پھر وہ پاؤں کے دھونے کے معنی میں آتا ہے, زیر سے پڑھ لیا جائے پاؤں کے مسا کرنے کے معنی میں آتا ہے. فصل وضو حسن جی وارجر حسن ایڈیا سمجھا مراد وم سے کہوں بے رہو سے کہوں یا ارجن ہر جلسن فصلو کے ساتھ جا کے میں لایا ہوں. ہر جلسن آئے گا تو پھر وہ بم سو کے ساتھ آئے گا. میں اس لیے کہ سامنے نہیں تھا قرآن میں بڑا محتاط رہتا ہوں. لام کے زیر کے ساتھ کر لیجیے اس کو تو اس میں اس کنٹیکٹ کے اندر نسب کرنا ہے. اور یہ چیز چلی آ رہی ہے دونوں کے اندر بڑا فرق چلا آ رہا تھا. شیعہ نہیں آپ کے وہاں کے یزید مفسر مولانا ابوالعلیٰ مادودی صاحب وہ اپنی تفسیر کے اندر ان سے یہ پوچھا گیا کہ یہ صاحب یہ فرق جو ہے یہ پاؤں دھونے کا اور پاؤں پہ مسا کرنے کا آپ کیا فرماتے ہیں اس کے متعلق. انہوں نے کہا کہ ہاں ٹھیک ہے قرآن میں اگر آج جلا کم ہو تو وہ ٹھیک ہے اس سے تو پاؤں دھونا ہوتا ہے اور جلے کم ہو تو اس میں مسا کرنا آتا ہے تو قرآن میں تو وہ ارجلا سن ہے جو ہم قرآن پڑھتے ہیں. اور وہ یہ لکھتے ہیں کہ صاحب یہ ارجلا سن اور ارجلے سن دونوں کے رہتے ہیں متواتر چلی جاتے. اچھا جی دونوں میں آپ بتا دیجئے کہ یہ غلط ہے جو اس میں صحیح بات ہے ایک ہی بات ہے جو اس قرآن میں ہے. کہتے ہیں دونوں اس طرح مستند ہیں اور متواتر ہیں کہ یہ نہیں کہا جا سکتا کہ ان میں سے ایک ضعیف ہے اور دوسری مضبوط ہے. برابر دونوں چاہیے فرق دونوں میں اتنا ہے کہ ایک سے یہ معنی بنتے ہیں دوسرے میں اس سے بالکل مختلف معنی بنتے ہیں. دونوں چلی آ رہی ہیں. یہ چلی آ رہی ہیں کیا ہوتا ہے جی؟ قرآن کریم کو خدا نے نازل کیا, خدا کے رسول نے امت کو دیا. قرآن بے قصد ہی نازل ہوا خدا کی طرف سے. تو اوریجن ان کا جو آپ کہیں گے ابتدا وہ چلی آ رہی ہے. خدا کی عبادت جہاں سے اسٹارٹ کیا انہوں نے دونوں طرح سے انہیں وہ تو خدا کی نہیں ہے نا. وہ خدا نے دونوں طرح سے نازل کیا. سوچیے آپ کیا کہہ رہے ہیں. ہمیں نہیں معلوم خدا نے رسول کو دیا ہم نے نہیں سنا. رسول نے ہمیں صلی اللہ علیہ وسلم امت کو دیا تو اگر اوریجن پھر یہاں مان لیا جائے جیسا رسول اللہ نے دیا تو پھر یہ لام کو زبر کو بھی دیا زیر کے ساتھ بھی دیا. یہ کہہ کر دیا کہ خدا کی ضرور ہے دونوں طرح کی نہیں ہے. قرآن اپنے ان جانب اللہ ہونے کی دلیل یہ دیتا ہے کہ اگر یہ خدا کے سوا کسی اور کی طرف سے ہوتا نہ وجہ اسی ہے اختلاف ہو سکتی ہے. تو اس میں تم بہت اختلاف پاتے اور یہ اختلاف وہ ہے جس کے متعلق یہ مانا جا رہا ہے کہ بہرحال معاذ اللہ رسول اللہ اپنی طرف سے نہیں وہ کر سکتے تھے کہ کسی کو لڑوں کے ساتھ کیا دیتے دوسرے اس کا تم دیر کے ساتھ ہی پڑھ لیا کرو. خدا نے رسول کی طرف یہ وحی بھیجی. آپ دیکھیے گا تو کہا جاتا ہے کہ صاحب دونوں سروں میں ایسی مستند اور ہیں جو متواتر یہ کیا چیز ہوئی کہاں سے یہ چلی گئی سرتیں دو. آج کی تفسیر میں بھی یہ لکھا جا رہا ہے تو یہ چلی آ رہی ہے اور وہ تو پھر مشکل ہے. اس میں جب آپ مانتے ہیں کہ دونوں یکساں سمجھ کے چلی آ رہے ہیں تو مشکل کیا کہتے ہو. ایک کا انکار کفر ہو جائے گا اور وہی کا انکار کرتے ہیں نا اگر دونوں نہیں ہیں تو مشکل ہے. پھر اب یہاں تک تو وہ آ گیا تھا. گاندھی جی بھی خوش رہے ہیں راضی رہے سرکار. اب خود جو ہے پاؤں دھونے والوں میں ہوں گے
کہتے ہیں کہ اس کے بعد ہمیں پھر وہ دیکھنا چاہیے کہ عمل کیا تھا رسول اللہ کا، صحابہ کا، پھر اس کے بعد امت کے فواد اعظم کا، یہ الفاظ دیکھیے گی. یعنی وہی دونوں کے جو موجود ہیں رسول اللہ کی طرف ہونے والی طرف جو ہے اس کے مطابق عمل کر رہے ہیں، غیر والی طرف صحابہ بھی اس کے اوپر مطالعہ کے عمل کر رہے ہیں. تو وہ دیکھتے ہیں کہ معقول بھی یہی بات نظر آتی ہے، معذلہ دوسری جو ہے توڑا نامعقول نظر آتی ہے، معقول بھی یہی نظر آتی ہے کہ دھونے والے پاؤں ہیں، پاؤں دھونے والی یہ کرت ہو، اس لیے یہ دھونا جو ہے یہی ان شبد ہے. کوئی نہیں پوچھتا ان میں سے جو ہزاروں ان کے اپنے ملک کے دین ہیں تو سب ٹھیک ہے. اور جلا سنگا جی کے حق میں آپ نے جو دے بھی رہا تھا کہ کہہ رہے تھے کہ مشکل ہے فیصلہ کرنا، جب یہ دونوں مسلم ہیں متواتر ہیں نہیں سے اکٹھی چلی آئے ہیں تو گاؤں والے کو جبر والے کو تو آپ نے کہہ دیا کہ اس پہ عمل بھی ہو رہا ہے، رسول اللہ نے بھی عمل کیا، صحابہ نے نہیں. وہ زور والی جو چیز تھی وہ کہاں گئی جو خدا نے نازل کی ہوئی تھی؟ عجیب انمان تو سن بھی رہے ہیں، سنتے آپ اتنا ہی رہے ہیں کہ صاحب یہ پرویز منکر حدیث ہے، اس لیے فرقہ لے کے جمع ہو گیا ہے، کافر ہے. تو یہ کچھ بھی کبھی آپ نے سنا ہے جو میں کہہ رہا ہوں آپ سے؟ یہ کچھ ان کے یہاں موجود ہے، لکھا ہوا. اور کوئی شخص ان سے پوچھتا نہیں ہے کہ بندہ ہے تو بھائی یہ بتاؤ دوسری کرت کا پھر کیا ہوا؟ اسے کہتے ہیں اختلاف کی کرت. دیکھتے ہیں سازش کتنی بڑی ہے. عزیزان ایمان، اسلام کے دین قیم، دین آخر، مکمل، غیر متبدل دین ہونے کی ایک ہی سند ہے کہ خدا کی یہ کتاب جس طرح خدا نے وحی کی، جس جس حرف کے ساتھ، جس جس اعراب کے ساتھ، بیان ہوئی اسی طرح سے آج ہمارے پاس یہ موجود ہے. دلیل اس کی خدا کا یہ کہا ہے کہ ہم نے اسے نازل کیا، ہم اس کی حفاظت کے ذمہ دار. اس میں اگر ذرا سا بھی شبہ گزر جائے کہ یہ قرآن جو ہے وہ نہیں ہے، ہاں ایک زیر بدر کا شبہ کیوں نہ گزر جائے، قرآن تورات اور انجیل کی سطح پہ آ گیا. ان کے متعلق، کتابوں کے متعلق ہمیں پہلے ایمان لانا پڑتا تھا، پڑتا ہے کہ وہ خدا کی طرف سے نازل ہوئی تھی. اور اتنا ایمان لانا پڑتا ہے اس کے بعد یہ چیز کہ وہ ایسی نہیں کہ آج ان کے اوپر ہم عمل کریں، کیونکہ ان میں تو تاریخ ہو گئی ہے، سب دنیا میں ہی ہے. اگر قرآن کے متعلق بھی یہ چیز آ جائے کہ ہاں ایک لفظ کے متعلق ہی آپ کے ذہن میں ہو، امکان ہو جائے اس میں کسی تبدیلی کے ماننے کا، تو جس کے متعلق آپ کہیں گے کہ وہ ہے کہ نہیں ہے، دین کی بنیاد ختم ہو جاتی ہے. یہاں وہ چلی آ رہی ہے کہ یہ کرت بھی ہے، یہ کرت بھی ہے. کتنی بڑی کتاب ہے کتاب المصاحف، یہ تو مسئلہ ہے نا، ایک قرآن ہے، قرآن کی کتاب. بہت بڑے محدث ہیں آپ کے یہاں کے، بہت ان کے بیٹے ہیں، وہ بھی بہت بڑے محدث ہیں، ان کی جمع کرتا ہے وہ. اس میں انہوں نے یہ ساری کتابیں سے مسائل جو ہے وہ سارے دیے ہیں اس کے اندر. اور پھر اس مشرقین کو تو خدا دیتا ہے وہ کتاب. تو بہت مشکل سے کم یاد تھی، میں یاد تو کر نہیں تھی مجھ سے، اس کے پھر کہیں کہیں بتایا کام اٹھا اس کے لیے سانت یاتری، ایک اورینٹلسٹ تھا بہت بڑا، اس نے دیگر آدھی عمر فرق کر دی تھا ان کتابوں کے حاصل کرنے کی. اور وہ لوگ تو ایسے نہیں ہیں، اعتراض سے وہ ڈرتے ہیں، ایک نسخے پہ اتفاق نہیں کرتے، ڈونڈے رہتے ہیں ان کو کمپیئر کیا. اور اس کے بعد اس نے اپنے ہی تمام سے اس کتاب کو شائع کیا، ساتھ اس کا انگریزی کے اندر ٹرانسلیشن بھی شائع کیا، اور اس سے ایک بہت بڑا خلاصہ بھی لکھا. اور یہ کہا کہ میں اوریجنل کتاب اس لیے شائع کر رہا ہوں کہ اگر میں نے یہی اپنا ترجمہ شائع کیا تو فوراً کہہ دیا جائے گا کہ نہیں صاحب یہ لوگ تو کاغذ ہوئے ہیں، مسلمانوں اسلام کے خلاف تو ان کے دل میں ابدی بہت اور نفرت بھری ہوئی ہے، میں نے اوریجنل کتاب آپ کے پاس شائع کروں گا.
جواب اس کا ابن داؤد کی کچھ جمع کرنے والی چیز کا یا آرتھ کی کرنے والی چیز کا جواب کیا ہے؟ ایک لاکھ جواب ہے تو یہ تمام روایات جس میں اصطلاح فکرت آپ بتا رہے ہیں یہ ساری عقل کی سازش ہے اور وضعی ہے. خدا کا کلام خدا نے عبادت کا ذمہ لیا ہے, اس میں زیر زبر کا کہیں فرق نہیں ہے قیامت کا کہیں. لیکن یہ کہنے والا منکر حدیث ہو جاتے ہیں. اس کا نام ہے ریزا نے مان انکار حدیث. یہ سر دیکھو ایک دو حدیث کا انکار کرتے ہیں, پوری کی پوری وہ کتاب المصاحف ساری بھری ہوئی ہے سر. ٹھیک ہے جی, مانتے جائیے. اس کتاب عظیم کے ساتھ جو کچھ ہوا ہے اور اس کی وجہ سے ہمارے ساتھ جو کچھ ہوا ہے ریزا نے مان, اس کتاب کے ساتھ کیا ہونا ہے؟ وہ تو ان میں خداوندی ہے. ٹھیک ہے, یعنی ایک چیز ناممکن ہے, لیکن میں فرض محال کہتا ہوں کہ فرض محال جی نہیں, یہاں قرآن نہ بھی رہے خدا اور اس کی کائنات کا کچھ نہیں بگڑتا, انسانوں کا بگڑتا ہے. سورج نہ رہے تو خدا کی دنیا میں تو اندھیر نہیں آ جاتا, انسانوں کی دنیا میں اندھیر ہوتا ہے. لیکن ہم نے کیا کیا اس کے ساتھ, کتنی بڑی سازش اس کے ساتھ ہوئی. اب یہ جو ماننے والے ہیں نا کے ساتھ اس میں کوئی فرق نہیں ہوا, وہ ایک دوسرے کے متعلق اطلاعات کی اپنی جگہ سے ہی ہے, تلاوت اسی نسخہ کی ہو رہی ہے کے ساتھ اسی کو مانا جاتا ہے. بہت اچھا جی, اس کو کیا مانا جاتا ہے؟ مانا جاتا ہے کہ اس کے اندر بہت سی آیتیں ایسی ہیں کہ جن کو پڑھا تو جاتا ہے ان کا حکم منسوخ ہے چکا ہوا. مسلمہ عقیدہ ناس کو منسوخ کا آپ کیا کرا ہے؟ منسوخ ہو چکا. کوئی قانون جو حکومت بنائے اور اس کے بعد اس نے اس حکم کو منسوخ کرنا ہو, اسی حکومت کی طرف سے یا اس جو بھی آپ کے یہاں اسٹیبلش اتارٹی ہے اس کی طرف سے ایک امینڈمنٹ شائع ہوگی کہ اس حکم کا اپنا حصہ جو ہے وہ آج سے ایبروجیٹ کیا جاتا ہے, منسوخ کیا جاتا ہے. وہ یہ نوٹیفائی کریں گے تو جب کورٹ تسلیم کرے گی کہ یہ حصہ جو ہے اب اس پہ عمل نہیں رہا, جب تک یہ چیز نہیں ہوگی اس کا حکم جاری رہے گا. ان کے عقیدے کے مطابق قرآن کے قریباً 500 آیتیں ایسی ہیں جو منسوخ ہو گئی ہیں, اور خدا نے قرآن میں کسی ایک جگہ نہیں رکھا تو یہ آیت منسوخ ہے. تو یہ کس نے منسوخ کیا؟ کون ہے؟ علماء کرام نے یہ فرمایا, کل کے صالحین نے یہ چیز کہی, منسوخ کری جاتی ہے. تو انہوں نے کس اتھارٹی سے فرمایا تھا؟ کل کے صالحین کے مطابق اتھارٹی پوچھتا ہے. آپ کی صورت تو دیکھا چاہیے تھا, اللہ اکبر اللہ اکبر, فلاں امام اللہ راما فلاں محبت اللہ راما, وہ ان کے متعلق پوچھتا ہے اس کی تھارٹی سے. تو بابا خدا کی کتاب کے متعلق پوچھتا ہے. انہوں نے فرمایا, فرماتے چلے گئے, اعتراض کرتے چلے گئے, تعداد کام ہوتی چلی گئی, عقیدہ اسی جگہ رہا. 500 تو پہلے دن تھی شاہ ولی اللہ کے ہاں آگے 5 رہ گئے, اور وہ بھی نظر آتا ہے کہ گور وہ تھا عزیزہ نے من ان کے عقیدے کے خلاف تو جی بھٹے کی طرح گردن ہو جاتی. نظر آتا ہے کہ شاہ صاحب نے بھی یہ دیکھا کہ اگر سرے سے اس عقیدے سے انکار کر دیا تو آپ جانتے ہیں کیا ہوگا. انہوں نے عقیدے سے انکار نہیں کیا, 5 آیتیں وہ ایسی رکھ دی تو ذرا سا بھی غور کیا جائے اس میں تو نظر آ جاتا ہے کہ صاحب اس میں وہ بات ہی نہیں ہے. چنانچہ ان کے شاگرد رشید مولانا سندھی میں انہوں نے پہلا کام ہی یہ کیا کہ ان 5 آیتوں میں تقدیر دے کے کہا کہ صاحب کوئی منسوخ نہیں ہے, اور سندھی ہو گئے پھر ان کے رشید اور صاحب. منسوخ ہے بھی اس کا حصہ اس میں. یہ تو ہو گیا کہ آیتیں اس کے اندر موجود ہیں, کری جاتی ہیں,
تلاوت کی جاتی ہے ان کی, حکم ان کا منسوخ ہے. تو بابا جس کا حکم منسوخ ہے تلاوت کیا کی جاتی ہے؟ کہنے کے ساتھ قرآن کا ایک حرف کرنے سے ساتھ لیکن کا سوال ہوتا ہے, اہمیا ایسا نہ پڑھی ہے جان تو نہ دیکھی تو ایسا کریں گے ایسا کاٹا جا جائے گا. منسوخ نہ تو منسوخ پاتی قرآن میں ہے حکم منسوخ, اور پھر آگے چلیے جیگر اور تھام لیجیے. یہ بھی عقیدہ ہے روایات پر کہ آیتیں ایسی بھی ہیں جو قرآن میں نہیں ہیں اور ان کا حکم جاری ہے. یہ کیسے تم کہہ رہے ہو؟ یہ تو خیر ہوا کہ قرآن میں تو ہیں, دارا محفوظ قرآن کے اندر ہے, حکم منسوخ تھے ہی قرآن میں نہیں ہے, حکم جاری ہے ان کا. قرآن جمع کرنے کا جو تاریخ آپ کے ہاں دی جاتی ہے روایات کی بنیاد سے, اس کو دیا یہ جاتا ہے کہ جب وہ قرآن جمع کرنے لگے تو یہ کسی کتاب میں نہیں تھا, کہیں ایک جگہ نہیں تھا, ہڈیوں پہ ٹھیکریوں پہ کتوں پہ, تو کسی کو یاد تو کسی کو یاد, ایک کمیٹی بنائی, وہ بیٹھ گئے اور وہ پھر لوگ آتے گئے, اس نے کہا کہ یہ آج تھی, اس نے کہا میں نہیں مانتا, دو گواہ لاؤ. سب کی بات ہے حضرت ابو بکر صدیق کے زمانے کی, سہولت یہ سال کے سال بہت بہت چھ مہینے بعد, چھ مہینے بعد جنگ زمانہ میں کہتے ہیں نا کہ یہ ہوا تھا جی. صحابہ کے بعد مدینے میں بیٹھے ہوئے ہیں, کمیٹی قرآن جمع کرنے میں بٹھا رکھی ہے, اور اسی زمانے میں صورت یہ ہو رہی ہے کہ یوں لوگ آتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ دو آتے مجھے یاد تھی, ان کا دو گواہ لاؤ جناب, یہ مجھے دو آیتیں یاد تھی کہ دو گواہ لاؤ جی. دو آیتوں کے متعلق یہ چیز ہوئی کہ وہ تو ہم پڑھتے تھے ساری چیز, کہنے والے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ ہم تو پڑھتے تھے, ملتی نہیں یہ کہتے ہیں تو دو گواہ نہیں ملتے. صرف پیٹ لیجیے کئی سال نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی اسی مکے اور مدینے کے اندر, یہ صحابہ ان میں سے وہ بھی کہ جو پہلے دن اسلام لے آئے, لیکن بہرحال کو دو سال بعد بھی چار سال بعد, کم از کم بیس سال پندرہ سال دس سال رسول اللہ کی نیت ان کو نصیب ہے مدینے کے اندر. یہ لگا دن رات چلتا اس قرآن کا قرآن ہی تو کتاب, اتنے بڑے مدینے کے اندر صحابی دو آئٹم لے کے جاتے ہیں, دو گواہ نہیں ملتے. قرآن کی آیت ایک طرف کہا یہ جاتا ہے کہ یہ ضرورت اس لیے پیش آئی کہ وہ جو جنگ ہوئی زمانوں کی, حضرت عمر نے آ کے حضرت ابو بکر صدیق سے کہا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ اس میں تقریباً ستر حافظ قرآن شہید ہو گئے ہیں, اگر یہ سلسلہ جاری رہا الفاظ سے شہید ہو جانے کا تو وہ قرآن جو ہے غیر محفوظ نہ کہیں ہو جائے, اس کو محفوظ شکل میں لکھ بھی لینا چاہیے. بنیاد یہ ہے تو گیا ایک جنگ میں, اور جنگ وہاں ایٹم بم کی تو ہوا نہیں کرتی تھی, جنگوں کے اندر کتنے لوگ شہید ہوتے تھے اس زمانے میں, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں قریباً یہ غزوے اور سرایا ملا کے 80-82 کے قریب ہے, 1000 کے قریب ہے یہ ساری یہ مخالفین کی, اور ادھر مسلمانوں کی تو 600 کے قریب ہے. سارے جتنے بھی جنگ کے اندر یہ کام آئے تھے وہ جنگیں ایسی ہوتی تھی, 12 جنگ تھی اس کے اندر, کہنے لگے کہ 70 آتے شہید ہو گئے ہیں. تو آپ سوچیے کہ وہ کتنے افسال موجود تھے جن میں سے جنگ کے اندر جا کے بھی 70 شہید ہو گئے, اور وہی انہوں نے کہا کہ وہ جمع کر لیجیے, وہ جمع کرنے والی کمیٹی بیٹھی ہوئی ہے, اگر تم اگر دو آئٹے لا رہے ہیں دو شاید نہیں مل رہے, تو یہ سارے حافظ جو تھے وہ سارے حافظ لگے ان اصحاب کے متعلق یہ بھی روایت میں ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہر رمضان میں قرآن دہرایا کرتے تھے صحابہ کے ساتھ, اور حضور نے اپنے آخری رمضان شریف میں دو دفعہ قرآن کو دہرایا. حضور کے پیچھے ساتھ دہرانے والوں نے زیادہ کی تعداد ان کی ہوئی, 1,00,000 صحابی کو آخری حج میں حضور کے ساتھ نہ دی, دوست گواہ نہیں ملتے. کیا ہو گیا؟ وہ قبضے کھا رہے ہیں, ہم تو بڑا کرتے تھے. دوسرا ایک صحابی ہے, عجیب چیزیں ہیں آپ کی تاریخ میں,
وہ کہتے ہیں کہ پرومیٹ پر آ جائے. تم تو جایا چاہتے تھے کاروبار کرنے سے داوری کرنے کے لیے, ہم رہا کرتے تو جائیں, ہماری بات مانیں گے, ہماری بات کا قبول ہوگی. اچھا جی, مانتی نہیں اگر گائے ہے تو اس کو دی کا کتاب آئے رضی اللہ تعالیٰ. یہ دو آئے تھے, ملتی نہیں. انہوں نے کہا کہ بیٹا کہاں سے ملے گی یہ آیتیں تمہیں, میں تمہیں بتاتی. یہ لکھی ہوئی تھی یہاں کھجور کے پتے پہ اور یہاں رکھی ہوئی تھی ہمارے یہاں وہ چارپائی کے پاس, قرآن کی آیتیں وہاں رکھی ہوئی. رسول اللہ نے وفات پائی, گھر میں کوہرام مچا, بکری بند ہوئی تھی اپنے صحت میں, اس نے رسا پڑایا. ہم تو ادھر مصروف تھے, وہ اندر گئی وہ پتہ کھا لی. تو تمہیں یہ آیتیں کہاں سے ہم ملیں گے؟ ایک آیت تو ہے کہ بڑا وہ آدمی دودھ پی لے کسی کا, تو دودھ سے رشتہ حرام ہو جاتا ہے نا, تو وہ رشتہ حرام ہو جاتا ہے. ایک تو اس سے متعلق تھی آیت رضا پہ کبیر کر, اور ایک آپ کے یہاں ہے نا کہ زنا کی سزا سنگسار ہے, پتھر سے مار دینا. قرآن میں تو نہیں ہے, قرآن میں تو سزا اس کی ضرور ہے. تو دوسری آیت یہ تھی جس میں جی لکھا جاتا ہے وہ فائدے کا. تم نے کہا کہ ٹھیک ہے سر, قرآن میں تو نہیں درج کیا جاتا. وہ دونوں تھے, وہ کہتے تھے کہ یہ ٹھیک, ہم کرتے تھے چنانچہ آپس میں کمپرومائز پہ ہوا کہ قرآن میں اسے داخل تو نہ کیا جائے کیونکہ شہادت نہیں ملتی, لیکن پوچھے یہ کہتے ہیں کہ ٹھیک اس لیے حکم اسی کے اوپر ہے قرآن میں رکھ لے گا. بابا کیا کیا میں سناؤں آپ لوگوں کو, کیا کیا بتاؤں آپ. جس کتاب عظیم پہ بنیاد ہے آپ کے ہاں یہ اسلام کی, دعویٰ یہ ہے خدا کی آخری کتاب جس میں اس نے لکھا ہے خود کہ تمت کلمت رب کا صدقاً وعدلاً لا مقدمہ لکلمات, مکمل کر لیا ہم نے اپنے دین کو صدق وعدل کے ساتھ. اس کتاب کے اندر کوئی اسے تبدیل نہیں کر سکتا, کوئی اختلاف نہیں ہے قرآن کی آیت ہے, ہم اس کی عبادت کرنے والے ہیں اس قرآن کی آیت کی. تو سورہ نور سے فرمایا بلغ ما انزل الیک, جو کچھ تمہیں دیا گیا ہے پہنچاؤ اس کو, اگر نہ پہنچایا تو تم نے قریبا رکاوٹ ادا نہیں کیا. قرآن میں یہ ہے کہ اس کے لکھنے والے اتنے معزز مکرم ہیں, مکرم نیا دن سفا دن ہوتا ہوتے خود بتایا جاتا ہے کہ 26 کاتب تھے رسول کمپنی سے قرآن لکھنے والے. دوسری طرف یہ بھی آیتیں چلی آ رہی ہیں, روایتیں چلی آ رہی ہیں. بہرحال بات تو یہاں سے چلی تھی کہ اس آیت کے متعلق ایک تو یہ کہ رسول مایوس ہو گئے, وہ ضمن انا ہوں سب پڑھے بھی, اور انہوں نے خیال کر لیا معاذ اللہ کے ساتھ ہمارے ساتھ انکلوڈ آ گیا. جب یہ ہوا تو کہا کہ نہیں صاحب دوسری کرت جو ہے تاشا کیا تجھے بھی کرت بنا لیجیے سب کے ساتھ اس کو پڑھیے, اس پہ اور اعتراض عارف ہو گیا. تو میں اس باریکی میں نہیں جانا چاہتا کہ یہ کیا فرق پڑتا. ایک نے کہا کہ نہیں زال کے زبر کے ساتھ تیسری کرت آ گئی تھی, اس میں تو نکلنے کے لیے جو کرت بنائے گی اس کے اوپر ایک اور اعتراض آ پڑا, یہ مشکل ہو گیا. بات کتنی سال, یہ رسول ہجرت کیوں کرتا ہے کسی مقام سے؟ انہیں یہ اٹھتا ہے جن کے اندر یہ پیدا ہوتا ہے, پہلی مخاطب سامنے ہوتی ہے, کوشش کرتا ہے کہ اس کے اندر سے ایک امت کو منتقل کر رہے وہ اس نظام پہ. اتنا لمبا عرصہ 23 سال تو نبوت کا عرصہ 13 برس مکے کے اندر گزر گیا, اور اس کے بعد وہ جو باقی رہ گئے ان کو یہ چھوڑ کے کیوں چلا گیا ہجرت کر کے؟ خدا کے حکم سے کیا ان کو چھوڑ دیجیے؟ وہ ان کی طرف سے مایوس ہو گیا کہ اب یہ ایمان نہیں لانے کے, اس لیے اب مجھے دوسرے مقام میں جانا چاہیے جہاں میں ان لوگوں کو ساتھ لے جا کے متشکل کروں, اس کو دوسرا طریقے عمل اختیار کروں, نظام جہاں قائم کروں, اس نظام کے کچھ غیر نتائج کو دیکھ کے کسا کسا چلے آئیں گے یہ لوگ. یہ ہے وہ مقام ہجرت. ان لوگوں کی طرف سے رسول پھر مایوس ہوتا ہے کہ اب یہ نہیں ایمان لانے کے, ہلتا ہے وقت ہے رسول
انہوں نے کہتا چلا آ رہا تھا کہ یہ اگر تم نے نہ مانا جو کچھ میں کہہ رہا ہوں تو خدا کی طرف سے ایسا عذاب آئے گا, ایسی تباہی آئے گی کہ یاد کرو گے اور وہ 13 برس تک جہاں وہ رہ رہے ہیں ان پہ تو تباہی کوئی آئی نہیں ہے. ان لوگوں نے خیال کر لیا کہ ہم سے یہ بھوری ہوتا ہے لوگ آ رہا تھا کہ تباہی آئے گی تباہی آئے گی, آئی نہیں تباہی کرو اور وہ خدا کی نصیحت آ گئی اس کے ساتھ. یہ آج سامنے پڑھیے جو بھی الفاظ ہیں کتنی خاص ہے, دونوں چیزیں بجا سکتی ہیں. مقدم مقامات میں یہ چیز ہے کہ وہ کہتے ہیں آ کے کہ لاؤ وہ تباہی جس کا تم کہتے تھے کہ سر ہم سے وہی کرتے چلے آئے تھے, ڈراتے چلے آئے, دھمکاتے چلے آئے. کتنا عرصہ گزر گیا, 13 سال ہو گئے صاحب یہاں بھی, اور باقی ہم انبیاء کے ساتھ بھی یہی کچھ ہوا. لاؤ وہ کہاں ہے, وہ کہتے تھے کہ صاحب اس کا یوں لے آنا تو میرے باپ کی بات نہیں ہے, وہ ایک مہرت کا وقفہ ہے, اس کے بعد وہ آئے گی, آ کے تو رہے گی. وہ کہتے ہیں آ کے رہے گی. یہ ہے جسے تکلیف کہتا ہے, سارا قرآن اس لفظ سے بھرا پڑا ہے. وہ سیدھی سی بات یہ ہے, رسول نے یہ سمجھ لیا کہ اب یہ جو باقی رہ گئے ہیں ان میں اب وہ سید روحے نہیں ہے جو اس انداز سے ایمان لائیں گے, جو انداز میرا اس وقت ہے تکلیف کا, ان کی طرف سے مایوس ہو گئے. ان کی طرف سے خدا کی مصیبت کی طرف سے رسول مایوس ہو جائے گا مادل رجنو اللہ ہم کا تجرب. اور یہ لوگ جو تھے انہوں نے یہ کہہ دیا کہ سر ہمارے ساتھ نہیں, یہ جھوٹ بولتا چلا رہا ہے, تباہی آئے گی تباہی آئے گی, وہ کچھ بھی نہیں ہے. جہاں نسو نا ہماری نسو ہاں ایسے حالات پیدا ہوتے ہیں جن میں یہ چیز ہوتی ہے. سمجھے من نشا ہو محسوس رکھا ہم نے اس تباہی سے انہیں اپنے قانون نصیحت کے مطابق. اب یہاں پھر وہ کہتے ہیں من نشا ہو, جسے ہم نے چاہا محسوس رکھ لیا. چار لفظ جو ساتھ پڑے ہوئے ہیں وہ نہیں پڑ جاتے. ولا یو ردو باسو نا انل قومل مجرمین, یہ جو ہے نا بچا لیا ہم نے اپنے قانون نصیحت کے مطابق. قانون نصیحت یہ تھا کہ جو قوم مجرمین نہیں وہ بچ جاتی ہے, اور یہ جو قوم مجرمین تھی ان سے ہمارے عذاب کو کوئی نہ ٹال سکتا. وہ تو جرم کی بنا پہ عذاب آتا ہے, من نشاؤ کے معنی تو واجب ہو گیا. ایک ہی آیت اور ہے سجیدہ نے من سورہ یوسف کی آخری آیت ہے, لقد کان فی قصصہم عبرۃ لأولی الالباب. یہ اقوام سابقہ جن کے کھنڈرات کے اوپر ان کی داستانیں لکھی ہوئی ہیں, ان کا ذکر کرنے میں یہ قصص لفظ ہے. قصص تو جمع ہوتا ہے قصے کی, قصص کہ معنی ان کا ذکر, ان کی داستان, ان کی راجستھان جو ہے بے ادل الباب, صاحبان عقل و بصیرت کے لیے, بلکہ وہاں عقل بھی نہیں, عقل کا اگلا درجہ ہے الباب. یہ ہمارے یہاں بھی ہے نا بدل باب, جی اگر بدل باب آیا ہے جن کٹ کٹ لینا کہیں دے سکے, یہ وہ لفظ ہے. یعنی عقل سے بھی اگلا ایک درجہ ہے, نہایت وقت سے کنسنٹریٹ کر کے اپنے فکر کے اوپر وہ اگر اس پہ غور کریں گے تو لفظ ابھر سے اجازت ہے نا 5 منٹ اور لے لینے کی طرح ابھر آسن. ہمارے یہاں تو یہ عبرت ہمارے کام لگ جاتا ہے. میں نے آپ کو آیت کے معنی بتایا کہ چیز آتے ہی وہ چیز نہیں ہوتی. جنگل میں کوئی کہیں بستی نظر نہ آئے آپ کو, کہیں کوئی انسان نظر نہ آئے, انسان کی آواز تک نہیں کہیں گے, کوئی سراغ تک نہ ملے, لیکن کہیں اگر دھواں نظر آ جائے آپ کو تو آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ نیچے اس پہ آگ ہے, اور آگ ہے تو کوئی انسان بھی ہوگا. یا کہیں پرندہ اڑتا نظر آ جائے جنگل میں, صحرا میں جہاں کہیں پانی نہیں, تو آپ سمجھیں گے کہ کہیں پانی ہے. اس پہ بھونکنے کی آواز آ جائے تو آپ سمجھ لیں گے کہ کہیں کوئی بستی ہے. یہ جو چیزیں ہیں نا, تو دھواں آگ کے لیے, وہ پرندہ پانی کے لیے, یہ آواز اس کے لیے کہ کوئی, یہ عربی زبان میں آیت کہلاتی ہے اس چیز کی جو نیچے ہوتی ہے. یہ جو خدا نے کائنات کو آیات اللہ کہا ہے نا, وہ یہ کہا ہے کہ اس دھواں سے تم اس شعلہ مکتوب کو پہچان کر, یہ لفظ عبرت ہوتا ہے.
ایسی جگہ کہ جہاں یوں آدمی ایک تو سڑک ہے نا تو چڑھی جا رہی ہے, وہ مقصود بھی ذات ہوتا ہے, اس کے اوپر چلنا بھی ہوتا ہے, راستے میں ایک پل آ جاتا ہے, سڑک تو وہاں نہیں رہتی, پل آ جاتا ہے. پل کا یہ حصہ جو ہے اور یہ پورا پل چاہے کے لیے ہے, اگلی سڑک تک پہنچنے کے لیے ہے نا, یہی مصرف ہے نا اس کا. پل بجائے سوچ تو کسی مصرف کی چیز نہیں ہوتی ہے, ندی یہ بہتی ہے بہتی رہے میرا, لیکن میں نے تو اس پار جانا ہے, اس کے لیے ایک دنیا بنتی ہے یہ چیز, کہ یہ جو ہے یہاں سے اگر آپ دیکھیں گے تو یہ تمہیں یہاں پہنچا دے گی, اسے عبرت کہتے ہیں. عبور کا لفظ تو ہمارے یہاں بھی ہے نا, یہیں سے پل کہتے ہیں نا اس کو, ان کی بات پانے وہ پل ہے صراط مستقیم پر بنا ہوا, کہ یہاں آئے گے اور اس سے تم پار کرو گے تو وہاں جا پہنچو گے کچھ نتیجے پھول کر, کہ واقعی یہ ہوتا ہے. کیا انسان ہے انسان کی عبرت میں ابھی لمبا ماتانا حدیث جس طرح کہا سوچو, اس قسم کی باتیں کوئی انسان اس طرح نہیں کر سکتا ہے, کوئی جھوٹ بھی نہیں بنا سکتا ہے, جس قسم کی چیزیں ونا جن تصدیق اللہ جی بہنا جگائے اب پھر وہ ایک اور لفظ آ گیا, مانگے تھے پانچ منٹ آپ کے آئیں گے, دیکھیے سر آگے بڑھتا چلا جاتا, کیا کروں میں, تصدیق اللہ جی بہنا جگائے, ہر جگہ آپ کرنا کہتے ہیں تصدیق کرتی ہے یہ ان کتابوں کا جو اس سے پہلے تو گزری ہے, یہ اگر کتاب سنی تھی تو تصدیق کرتی ہے وہ سچی ہیں, اس کی جو مرتبہ ہے اور اس کے ساتھ ہی اس کی تحفظ یہ ہے کہ ان کتابوں کے متعلق یہ کہتا ہے کہ محرف ہیں, اپنی اصلی شکل میں وہ ہیں ہی نہیں, بار بار اعتراض کرتا ہے یہودیوں سے نصرانیوں کے اوپر کہ تم اپنی کتاب میں جب تب نہ بے آئے گی تو میں اٹھوں گی میں آگا نہیں ہوں ان کے اندر, پھر اپنے آگے بھی دیتے اور پھر اس سے اس کی تکرار کے اندر داخل کر کے کہتے ہیں یہ کتاب قرآن خود کہتا ہے, تو جن کے متعلق خود کہتا ہے ان کی تصدیق کرے گا, کتاب یہ بالکل سچی بات ہے. تصدیق ہم جن معنی میں ہمارے یہاں استعمال ہوتا ہے یہ وہ کرنا ہے نا, سارے قرآن میں اسے پنجابی یا اردو سے نہیں دیا, تصدیق ویریفائی کرنا ٹیسٹیفائی کرنا, یہ ہر وقت سے تصدیق کرے گا قرآن, پوچھو اربا پوچھو قرآن سے زبان جاننے والوں سے کہ یہ لفظ جو ہے سبق کا یہ کہاں آتا ہے, اس کے معنی ہوتے ہیں کہ جو وعدے تمہارے انبیاء نے تم سے کیے تھے اور ان کتابوں میں بھی اس زمانے میں آئے تھے, یہ ان وعدوں کو سچ کر کے دکھائے گا. تصدیق کے معنی ہوتے ہیں کسی وعدے کو سچ کر کے دکھا دینا, وہ الفاظ حروف میں وہاں تھے, سچ بن کے سامنے نہیں آئے. یہ کتاب صرف تمہیں تعلیم ہی نہیں دیتی, وہ طریقے عمل بھی دیتی ہے کہ جس سے اس تاریخ اس تعلیم پہ عمل کیا جائے تو وہ لکھ کے نتائج سامنے آئے اور یوں پتا چلے کہ ہاں صاحب حضرت عیسیٰ نے بھی صحیح کہا تھا اپنی جماعت سے جب یہ کہا تھا کہ عزت کی روٹی وہی ہے کہ جو تمہیں خدا کی طرف سے آسمان سے ملے, انسان کے ہاتھ کی دی ہوئی روٹی عزت کی روٹی نہیں ہے, جانا تو انسانوں سے روٹی نہ مانگنا, یہ بتا دے گا کر کے کہ رزق کریم کیسے ملتا ہے, اسے کہتے ہیں تصدیق کے لیے جانے میں سچا کر کے دکھا دے گا تیرا جملش ہے. اب پھر آگے بات آ گئی تصدیق کے معنی, پھر ہمارے یہاں والی ڈیٹیل آ گئی, ڈیٹیل کنڈا سا ہر جا کی ڈیٹیل, اب پوچھتے ہیں اعتراض کرنے والے کہ سر بتائیے اس میں تصدیق کہاں ہے, پہلے تو وہ کنڈا شاہ کے معنی یہ لے لیے انہوں نے کہ جتنی چیزیں ہیں اس کی تفصیل بتانی چاہیے, بتائیے سر ملیریا بخار کے متعلق کہاں لکھتا ہے اس کے اندر, جنہوں نے سمتا کے یہ بھی لیا کہ نصب کے متعلق ہے, انہوں نے کہا کہ تفصیل ہونی چاہیے سر, تفصیل تو اس میں نماز تک کی ہے نہیں, چلیے تفصیل کے لیے اردو میں لانے پہنایا اس کو قرآن کے اندر, قرآن کا تو نادا تیز سواد مان ہے, ساتلا تو آپ کو معلوم ہے, یہ کسرا کے معنی ہوتا ہے الگ الگ کر دینا, نکھیڑ کے بیان نکھار کے بیان کرنا کسی چیز کو, نکھیڑ پنجابی والی بات آ گئی تو بڑی بڑا بڑا سوچ سوا لگ گیا, نکھار الگ الگ کر کے ڈسٹنکٹلی ایک چیز کو بیان کر دینا, اور بیان کی بڑی خوبی یہ ہے کہ اسے ڈسٹنکٹلی بیان کیا جائے, جتنی چیزیں انسانی
ہدن میں رحمتن آگے ہے, انسانی رہنمائی کے لیے اور ان کی نشو و نما کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے جسے ہم دین کا نظام کہتے ہیں, اسے یہ نکھار کر ابھار کر بیان کر دیتا ہے. کوئی ابہام نہیں رہتا, الجھاؤ نہیں رہتا, التباس نہیں رہتا, تفصیلت شہنگہ خدائی و رحمتن رہنمائی ہے, سوانے میں سن مار ہے. بجائے رہتے یہ سارے نہ ماننے والے ساتھ جانے دینے والے ان کے لیے تو یہ ہے ہی نہیں, کہا لٹاؤ نہیں گے میں ان کے لیے تو یہ ہے ہی نہیں, کہا لٹاؤ نہیں گے میں ہم آپ اس میں سے کیا رہنمائی ہے اس سماج کے لیے جو اس کی قبضی صداقتوں کو کوئی علاوہ یہ بصیرت پہلے آ چکا ہوا, ان سے علاوہ بصیرت نامے کے جو سچی ہے, اور جب یہ چیز کنوینس آپ ہو جائیں گے تو پھر آگے چلیں گے نا, جب ہی آپ کو راستہ پیدا دے گا, جب آپ کو یقین ہو کہ یہ سڑک وہاں جاتی ہے جہاں میں نے پہنچنا ہے. اگر چلتے وقت تجرب ہو من بھر کا بھائی قدم ہو جاتا ہے, چلتے وقت یقین ہو اس چیز کا کہ یہ صراط مستقیم وہاں مجھے پہنچائے گی, وہ کہا خداوند و رحمت لیتا ہوں جو میں نون عزیز عنوان سورہ یوسف آج ختم ہو گئی. اب ہم اس کے بعد اگلے درس میں سورہ الرعد یعنی تیرہ سورت شروع کریں گے. جب بنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم, لیکن